الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل طاعته أجمعين. باب الاعتكاف. اعتكاف اس کا مادہ عین کاف فا ہے. عقوف کا اصل معنی یہ ہے کہ کسی چیز یا جگہ کو لازماً پکڑ لینا اور اختیار کر لینا. چونکہ معتکف ایک مدت مخصوصہ کے لیے مسجد کے ایک حصے کو اپنے لیے مخصوص کر لیتا ہے اور اسے لازم پکڑ لیتا ہے، اس لیے اس عمل کو اعتکاف کا نام دیا گیا. یہ ایک مسنون اور مستحب عمل ہے، گو واجب نہیں ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور انتہائی مستحب ہے اور بڑا اس کا اجر و ثواب ہے. اور بعض علاقوں میں یہ سنت متروکہ بن چکی ہے کہ لوگ اس سنت کو ترک کر چکے ہیں، لیکن اس کا اہتمام ہماری زندگی میں ہونا چاہیے. میں نے کل عرض کیا تھا کہ عام دنوں میں ہم بہت زیادہ بولتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، اور یہ ایک مہلت اللہ نے عطا فرمائی کہ خاموشی سے مسجد میں ایک جگہ کا انتخاب کر کے وہاں اعتکاف کیا جائے، تاکہ یہ فضول گفتگو اور پھر عام روٹین میں بہت سونا اس سے گریز ہو سکے اور اعتکاف میں ایک انسان جاگتا ہے اور اس کا جو مشغلہ وہ اللہ کا ذکر کرنا ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات قسم کے انسانوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنا سایہ عطا فرمائے گا جس دن اللہ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. ایک حدیث میں اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے کا ذکر. ان میں ایک شخص، رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، وہ شخص ہے جو تنہائی میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرے اور رو پڑے، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں، تو اس شخص کو بھی اللہ تعالیٰ قیامت کے دن میدان محشر میں، جہاں سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا، اپنا سایہ عطا فرمائے گا. اور اعتکاف میں بہت مواقع ہیں خلوت کے اور اللہ کے ذکر کے اور اس کے خوف سے رونے کے، تو یہ فضیلت بار بار حاصل ہو سکتی ہے، اس لیے اس سنت کو اختیار کرنا چاہیے. یہ حدیث جو پہلی ذکر کی اور اس کا نمبر 209 ہے، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے فرماتی ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یعتکف فی العشر الاواخر من رمضان حتی توفاہ اللہ عز و جل ثم اعتکف ازواجہ بعدہ، کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرہ میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے، حتی توفاہ اللہ، کب تک؟ جب تک اللہ تعالیٰ نے آپ کو وفات نہ دے دی اور موت نہ دے دی. یعنی تا حیات آپ نے اعتکاف کی سنت کو جاری رکھا اور آخری حد تک، آخری دم تک آپ نے اعتکاف کے عمل کو اختیار کیے رکھا. ثم اعتکف ازواجہ بعدہ، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد ازواج مطہرات نے بھی مستقل اعتکاف کیا.
یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اعتکاف کیا جو اس کی اہمیت اور تاکید کی دلیل ہے، اور آپ کے بعد ازواج مطہرات نے بھی اعتکاف کیا جو اس بات کی دلیل ہے کہ اعتکاف نبی علیہ السلام کے ساتھ مخصوص نہیں تھا، چنانچہ آپ کے بعد تمام امہات المومنین نے اعتکاف کیا۔ امہات المومنین جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کا شرف حاصل ہے وہ زینب رضی اللہ عنہ اور پھر عائشہ، حفصہ، میمونہ، صفیہ، سعودہ، ام سلمہ، جویریہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہن اور میمونہ رضی اللہ عنہ، یہ نو آپ کی بیویاں جو ایک وقت میں آپ کی زوجیت میں تھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سب کو اعتکاف کا شرف حاصل رہا، تو یہ سنت آپ کی دائمی تھی اور آپ کے بعد بھی یہ سنت صحابہ نے، ازواج مطہرات نے اختیار کی۔ وفی لفظ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف فی کل رمضان، اور ایک حدیث میں یہ الفاظ وارد ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر رمضان اعتکاف کرتے تھے۔ فیض صلی الغدا تھا جا مکان الدی اعتکف فیہ، آپ اعتکاف کا آغاز اس طرح کرتے کہ فجر کی نماز پڑھ کے آپ اس مقام پر آ جاتے جہاں آپ نے اعتکاف کرنا ہوتا، ایک چٹائی سے جو ہے وہ چاروں طرف سے پردہ کر دیا جاتا اور آپ اس کے اندر اعتکاف کیا کرتے تھے، ان فجر کی نماز پڑھ کے آپ اس میں داخل ہوتے، یہ 20 رمضان کی فجر۔ ایک حدیث میں یہ الفاظ وارد ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات ہی کو مسجد میں آ جایا کرتے تھے جب آپ نے اعتکاف کرنا ہوتا، یعنی 20ویں کی رات کو۔ ان دونوں میں تطبیق یہ ہے کہ آپ رات کو مسجد میں تشریف لے آتے تھے لیکن رات اپنے خیمے سے باہر گزارتے، اللہ کا ذکر کرتے، اور پھر صبح فجر کی نماز پڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے معتکف میں، اپنے خیمے میں داخل ہوتے۔ حدیث نمبر 210، عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا انہا کانت ترجل النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی حائض وهو معتکف فی المسجد وہی فی حجرتها ینابلها رأسه۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے ہی یہ حدیث مروی ہے، فرماتی ہیں کہ کانت ترجل النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی حائض، کہ ان کے ناپاکی کے ایام ہوتے تھے، حیض کے ایام، اور بعض اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تشریف فرما ہوتے، تو عائشہ رضی اللہ عنہا آپ کے سر پہ کنگھی کیا کرتی تھی اور آپ کے بالوں کو سنوارا کرتی تھی اور برابر کیا کرتی تھی۔ آپ مسجد میں ہوتے تھے، وہی فی حجرتہا، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اپنے کمرے میں ہوتی تھی، یناولہا رأسہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک اپنے خیمے سے باہر نکالتے اپنے کمرے کی طرف، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا آپ کو کنگھا کیا کرتی اور آپ کے بال سنوارا کرتی۔ اس سے ایک تو یہ ثابت ہوا کہ حائضہ عورت بھی ناپاک نہیں ہوتی بلکہ پاک ہوتی ہے، اس کا نماز نہ پڑھنا یا قرآن نہ پڑھنا، مصحف کو نہ چھونا یا روزے نہ رکھنا، یہ ایک امر تعبدی ہے، لیکن وہ عورت ناپاک نہیں ہوتی۔ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ صدیقہ سے فرمایا تھا کہ مسجد سے مجھے چٹائی لا کر دیجیے، تو عائشہ نے کہا میں تو حائضہ ہوں، فرمایا کہ ان حیضت کی لیست فی یدک، آپ کا حیض آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، آپ کا ہاتھ پاک ہے۔ یہود ان کی خصلت مذمومہ تھی کہ جب عورت حائضہ ہوتی تو اسے بالکل جدا کر دیتے، نہ ساتھ بیٹھ کے کھاتے نہ پیتے نہ بستر پہ سوتے، بلکہ بالکل گھر کے کونے میں اس کو جدا کر دیتے، جو کہ اسلام نے اس مضموم خصلت کو توڑا، اور ایک شوہر اپنی بیوی سے
ہر طرح کی خدمت لے سکتا ہے سوائے اس خلوت کے جو کہ شوہر اور بیوی کے ماں بہن ہوتی ہے، اس خلوت کے علاوہ ہر قسم کی خدمت شوہر لے سکتا ہے۔ تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کو سنوارا کرتی اور کنگھا کیا کرتی۔ اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ ایک معتکف اپنے جسم کا کچھ حصہ اس عذر کے تحت اپنے گھر میں داخل کر سکتا ہے، بلکہ اگر بیت الخلاء کا انتظام گھر میں ہو، مسجد میں نہ ہو، تو وہ قضاء حاجت کے لیے بھی گھر میں داخل ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اگر باہر فضا میں اسے جانا ہو قضاء حاجت کے لیے تو جا سکتا ہے۔ وفی روایہ وکان لا یدخل البیت الا لحاجت الانسان، اور ایک روایت میں الفاظ بھی ہیں کہ نبی علیہ السلام اپنے گھر میں داخل نہیں ہوتے تھے سوائے ضروری حاجت کے لیے، یعنی قضاء حاجت کے لیے، اور قضاء حاجت کے لیے جب آپ جاتے تو صرف قضاء حاجت سے فارغ ہو کر آپ فوراً مسجد میں داخل ہو جاتے اور اپنے اس خیمے میں داخل ہو جاتے، زیادہ اپنے گھر میں ٹھہرتے نہیں تھے۔ اور ایک روایت میں یہ الفاظ ہے کہ ان عائشہ رضی اللہ عنہا قالت ان کنت لادخل البیت للحاجہ، کہ جب میں بھی اعتکاف کرتی اور قضاء حاجت کے لیے گھر میں داخل ہوتی، والمریض فیہ، اور گھر میں کوئی بیمار ہوتا، فما اسأل عنہ الا وانا مارہ، تو میں مریض کی طبیعت پوچھتی، سوال کرتی کہ آپ کی طبیعت کیسی ہے، آپ کا حال کیا ہے، کس طرح وانا مارہ گزرتے ہوئے، یعنی پاس بیٹھنا بھی نہیں ہے لیکن چلتے چلتے گزرتے گزرتے اس کا حال پوچھ لیتی، اور پھر مسجد میں اپنے اعتکاف میں داخل ہو جاتی۔ خاتون کے لیے اعتکاف کرنا مباح اور مستحب ہے، لیکن خاتون کا اعتکاف بھی مسجد میں ہوگا، گھر میں نہیں ہوگا۔ اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے، مرد ہو یا عورت، کہ مسجد میں عبادت انجام دی جائے گی، عورت کے لیے گھر میں اعتکاف کرنا ثابت نہیں ہے اور جائز نہیں ہے۔ حدیث نمبر 211، عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی کنت نظرت فی الجاہلیہ ان اعتکف لیلۃ وفی رواية یوما فی المسجد الحرام، قال فاوف بنظرک۔ امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی کنت نظرت فی الجاہلیہ، میں نے دور جاہلیت میں ایک نظر مانی تھی، ان اعتکف لیلہ، کہ ایک رات کا اعتکاف کروں گا، وفی روایت یومن، اور ایک روایت میں یومن کے الفاظ ہیں، یعنی ایک دن کا اعتکاف کروں۔ یہ جاہلیت کی نظر تھی کہ ایک رات یا ایک دن کا اعتکاف کروں گا پھر مسجد الحرام، مسجد حرام میں۔ اب اس کا کیا حکم ہے، وہ نظر پوری کروں یا نہ کروں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاوف بنظرک، اپنی نظر آپ پوری کیجئے۔ نظر کو پورا کرنا فرض ہے، خواب و جاہلیت کی نظر ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی ایک شخص نے جاہلیت کے دور میں کفر کی حالت میں ایک نظر مانی ہو، پھر وہ اسلام میں داخل ہو چکا ہو، تو اس نظر کو اسلام میں داخل ہونے کے بعد بھی پورا کرنا فرض ہے۔ ایک حدیث آپ نے کتاب التوحید میں پڑھی تھی کہ اس شخص نے ایک نظر مانی تھی کہ اگر اللہ نے مجھے اولاد دے دی تو میں ایک اونٹ ذبح کروں گا بوانہ مقام پر، یہ مکہ مکرمہ میں ایک جگہ ہے۔ اس نے نبی علیہ السلام سے سوال کی، یہ نظر بھی جاہلیت کی تھی، کفر کی نظر تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا هل كان بها وثن من اوثان الجاہلیہ، کہ کیا بوانہ مقام پر کبھی کوئی بت پرستی یا شرک ہوا ہے، او عید من اعیادہم، یا بوانہ مقام پر کبھی کوئی جاہلیت کا عرس یا میلہ منعقد ہوا ہے؟ صحابہ نے کہا کہ نہیں، ہمارے علم کے مطابق بوانہ مقام پر کبھی نہ کوئی بت پرستی ہوئی ہے اور نہ کسی میلے کا انعقاد ہوا ہے۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نظر پوری کرنے کا حکم دیا اور اجازت دی۔
معنی اگر وہاں کبھی شرک ہوا ہوتا یا کوئی میلہ یا عرس منعقد ہوا ہوتا تو آپ اسے نظر پوری کرنے کی اجازت نہ دیتے، تاکہ سابقہ دور کے شرک سے مشابہت نہ ہو. مگر یہاں چونکہ یہ نظر امیر المومنین کی مسجد حرام کے لیے تھی جو کہ توحید کا مرکز ہے اور اللہ کا گھر ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً حکم دیا کہ تم اپنی نظر پوری کر لو. تو نظر ایک عبادت ہے، تبھی اسے متقین کا ایک عمل قرار دی نظر کو پورا کرنا. یوفون بالنظر، کے اہل تقویٰ مؤمنین نظریں پوری کرتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ نظر اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی ہو. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، من نظر ان یطیع اللہ فلیطعہ ومن نظر ان یعصی اللہ فلا یعصہ. جس شخص نے نظر مانی ہو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی، جس یہ نظر بیت اللہ میں ایک دن کا اعتکاف، یہ نظر اطاعت ہے، اسے پورا کرنا فرض ہے. لیکن جس شخص نے کسی معصیت کی نظر مانی ہو کہ میرا فلاں کام ہو جائے تو میں شراب پیوں، جوا کھیلوں جو کہ حرام اور ناجائز ہے، تو اسے پورا نہ کرنا فرض ہے. اور جو کہ نظر مان چکا ہے تو اس کا کفارہ ادا کرنا ضروری ہے. قسم کا کفارہ نظر کا کفارہ بھی ہے، اسی طرح شرکیہ نظر اگر کہ فلاں کام ہو جائے، میں فلاں قبر پہ جا کر چادر چڑھاؤں گا، دیا جلاؤں گا، یہ فلاں قبر والے کے نام پر صدقہ دوں گا، یہ شرکیہ نظر ہے، معصیت بھی ہے اور شرک بھی ہے. یہ نظر حرام ہے، اس نظر کو پورا کرنا گناہ کبیرہ ہے اور شرک میں مبتلا ہونا ہے، اس کو پورا نہ کرنا فرض ہے اور قسم کا کفارہ یہاں پر ادا کیا جائے. یہ حدیث نمبر 212، اس کی راوی ام المومنین صفیہ بنت حیی رضی اللہ تعالی عنہ، ام المومنین تھی. یہ فتح، یہ صفیہ بنت حیی رضی اللہ عنہ، یہ عام خیبر، جس سال خیبر فتح ہوا تھا، چونکہ یہودیہ تھیں اور یہودی سردار حیی بن اختب کی بیٹی تھی، تو یہ قیدیوں میں آئی تھی. تو چونکہ سردار کی بیٹی تھی اور صحابہ کا مشورہ بھی یہی تھا کہ آپ ہمارے سردار ہیں، تو سردار کی بیٹی کی حقدار آپ ہی کو ہونا چاہیے. تو نبی علیہ السلام نے اس کی تکریم کے لیے اس کو آزاد کر دیا اور اس سے نکاح کر لی، اور آزادی کو حق مہر قرار دیا کہ اس کو آزاد کیا آپ نے، تو اس آزادی ہی کو آپ نے حق مہر قرار دیا. اور یہ صفیہ رضی اللہ عنہا کا تمیز بھی ہے اور ان کے شرف کی علامت بھی ہے. یہ فرماتی ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم معتکفا فی المسجد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں اعتکاف فرمائے ہوئے تھے. فأتیتہ ازورہ لیلا، تو میں آپ کے پاس رات کو آئی آپ کی زیارت کے لیے، کوئی بات کرنے کے لیے، ملاقات کے لیے، جس سے یہ ثابت ہوا کہ معتکف انسان سے ملاقات کے لیے جا سکتا ہے، اور یہ بھی ثابت ہوا کہ معتکف انسان کی بیوی بھی اس کے پاس جا سکتی ہے ملاقات اور زیارت کے لیے. ہمارے ہاں بعض لوگ شدت اختیار کرتے ہیں کہ معتکف انسان بات نہیں کر سکتا، نہیں، ضروری بات کرنا جائز ہے. حتیٰ کہ بعض لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ کوئی بات ان سے کوئی کرنی ہو یا کوئی ناگزیر معاملہ ہو تو بات نہیں کرتے، لکھ کر دیتے ہیں کہ فلاں کام اس طرح ہے، فلاں چیز فلاں جگہ رکھی ہوئی. یہ شدت، اس کی ضرورت نہیں ہے. ایک معتکف انسان ضرورت کی بات کر سکتا ہے، لیکن بلا وجہ باتیں کرنا یہ اعتکاف کے مقاصد کے خلاف ہے. تو ام المومن صفیہ رضی اللہ عنہا نبی علیہ السلام کی زیارت کی تشریف لے گئیں. عطیف حدث دو، میں نے آپ سے باتیں کی، ثم قمت لانقلب، پھر میں اٹھی تاکہ گھر واپس لوٹوں، فقام معی لیقلبنی، تو نبی علیہ السلام میرے ساتھ کھڑے ہو گئے تاکہ مجھے گھر چھوڑ کر آئیں، کیونکہ گھر تھوڑے سے فاصلے پر تھا، جو آپ کا کمرہ تھا تھوڑے سے فاصلے پر تھا اور رات کا اندھیرا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب صفیہ کو گھر تک چھوڑنے کا فیصلہ فرمایا. وکانہ مسکنہا فی دار اسامہ بن زید، اس وقت صفیہ کا گھر وہی تھا اور وہ حجرہ وہی تھا
جو بعد میں اسامہ بن زید کی طرف منتقل ہو گیا تھا اور اسامہ وہاں رہائش پذیر ہو گئے تھے, کہ مسجد نبوی کے بالکل قریب ہی تھا لیکن جہاں آپ اعتکاف بیٹھے ہوئے تھے وہاں سے کچھ فاصلے پر تھا. فمر رجلان من الانصار, انصاری دو شخص وہاں سے گزرے, دو انصار صحابہ وہاں سے گزرے. فلما رأى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسرع, جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو وہ تیزی سے چلنے لگے, اپنی رفتار انہوں نے تیز کر دی, یعنی دیکھا کہ نبی علیہ السلام ہے اور ساتھ ایک خاتون ہے تو انہوں نے اپنی رفتار تیز کر دی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم على رسلكما, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ. وہ ٹھہر گئے, فرمایا کہ انها صفیہ بنت حیی, یہ خاتون میری بیوی صفیہ بنت حیی رضی اللہ عنہ ہے. فقال, ان دونوں صحابہ نے کہا سبحان اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی اللہ پاک ہے, ہمارے دل میں کوئی گمان کوئی شک نہیں تھا, کوئی خلجان نہیں تھا یہ خاتون کون ہو سکتی, اور حاشا وکاللہ ہم ایسا گمان اپنے اندر پیدا کریں. فقالت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان الشیطان یجری ابن آدم مجرى الدم, کہ شیطان جو ہے وہ انسان کے اندر اس کے خون کے ساتھ گردش کر رہا ہے, شیطان انسان کے اندر اس کے خون کے ساتھ گردش کر رہا ہے. تو شیطان کوئی بھی وسوسہ پیدا کر سکتا ہے. وَإِنِّي خَشِيتُ أَن يَقْذِفَ فِي قُلُوبِكُمَا شَرًّا, میں اس بات سے ڈر گیا, مجھے یہ خدشہ لاحق ہوا کہ شیطان آپ کے دلوں میں کوئی شر داخل نہ کر دے, کہ اللہ کے پیغمبر کس خاتون کے ساتھ تھے اور کیا معاملہ ہے. شیطان انسان کے اندر جب وہ گردش کر رہے اور اندر ہی اندر انسان کو گمراہ کرنے کی اور وسوسے پیدا کرنے کی کوشش کرتے. شرن یا شیئن آپ نے فرمایا کہ کوئی خلجان آپ کے دل میں داخل کر دے. تو باہر کیف, اصل مسئلہ یہ ثابت ہوا کہ معتکف انسان کی زیارت اور ملاقات کے لیے جایا جا سکتا ہے, اور اس کی بیوی زوجہ بھی اپنے شوہر کی زیارت کے لیے جا سکتی ہے ضروری بات چیت کرنے کے لیے. اور اس حدیث سے یہ اہم مسئلہ سامنے آیا کہ شیطان کتنا خطرناک دشمن ہے. اللہ تعالیٰ نے شیطان کو انسان کے اندر داخل ہونے کی طاقت اور صلاحیت دی, اور شیطان انسان کے اندر داخل ہوتا ہے, سرایت کرتا ہے, اس کے خون کی جہاں تک رسائی ہے وہاں تک شیطان کی پہنچ ہے, اتنا بڑا دشمن. فائدے سے خالی نہ ہوگا ایک حدیث مسند احمد میں وہ مروی ہے, وہ آپ کو سنا دوں. ابو ہریرہ کی روایت سے رضی اللہ عنہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ان عبد المؤمن لینذی شیطانہ کما ینذی احدکم بعیرہ فی السفر, کہ ایک مومن بندہ اپنے شیطان کو تھکاتا ہے جیسے تم سفر میں اپنے اونٹ کو تھکاتے ہو, مسلسل سفر کرتے ہو, اونٹ کو دوڑاتے ہو, طویل سفر کرتے ہو حتیٰ کہ اونٹ تھک جاتا ہے اور ماندہ ہو جاتا ہے. ایک مومن بندہ اسی طرح شیطان کو تھکاتا ہے اور اس کو ماندہ کرتا ہے, اس کو زخموں سے چور کرتا ہے. ابن قیم رحمہ اللہ کی شرح میں فرماتے ہیں کہ اس کا معنی یہ ہے کہ ایک مومن بندہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہے اور اس کے ذکر کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ شیطان پر کوڑے کی طرح برستا ہے, اور شیطان کوڑے کھا کر ماندہ ہو جاتا اور زخموں سے چور ہو جاتا ہے. تو مومن یعنی ایک انسان اور شیطان کے دو ہی معاملے ہیں, یا انسان طاقتور ہوگا اور شیطان کمزور ہوگا, یا شیطان طاقتور ہوگا اور انسان کمزور ہوگا. دنیا میں زندگی گزر جائے گی لیکن قیامت کے دن پھر اس کا معاملہ بڑا اہم ہوگا. اگر انسان طاقتور ہے اور شیطان کمزور ہے اور اس کو ورغلانے کی صلاحیت وہ کھو چکا ہوگا یا ورغلانے کی طاقت نہ ہوگی تو وہ انسان سعادت مند اور کامیاب ہے, لیکن اگر ایک انسان کمزور ہے, اللہ کا ذکر نہیں کرتا اور اس کا شیطان اس کے مقابلے میں زیادہ طاقتور ہے تو پھر وہ شیطان انسان کو ورغلائے گا, وسوسے پیدا کرے گا, گمراہ کرے گا, اور یہ گمراہی قیامت کے دن بڑی خطرناک ہوگی. لہذا کثرت ذکر جو ہے یہ ہمارا شعار ہونا چاہیے, چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کریں, اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کریں. ذکر کا ایک ایک لفظ شیطان پر کوڑے کی طرح برسے گا. ہر ذکر توحید کا ذکر, اور شیطان سب سے زیادہ جو مجروح ہوتا ہے
تھک جاتا ہے اور ماندہ ہوتا ہے تو بندے کی توحید سے ہوتا ہے، توحید کے کلمات سے ہوتا ہے اور توحید کے فہم سے ہوتا ہے۔ تو اس کے فہم کو حاصل کرو، کثرت سے اللہ کا ذکر کرو تاکہ شیطان ماندہ ہو جائے۔ وفی روایت، ایک روایت میں الفاظ ہیں، انہا جاءت تزورہ فی اعتکافہ، کہ صفیہ آئیں زیارت کرنے کے لیے آپ کے اعتکاف میں، پھر مسجد میں، فی العشر الاواخر من رمضان، رمضان کے آخری عشرے میں، فتحدثت عندہ ساعۃ، گھڑی دو گھڑی پاس بیٹھیں اور کچھ باتیں کی، ثم قامت تنقلب، پھر وہ اٹھیں کھڑی ہوئیں گھر لوٹنے کے لیے، فقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم معها یقلبها، تو نبی علیہ السلام بھی کھڑے ہو گئے صفیہ کے ساتھ، یقلبها ان کے گھر، انہیں گھر پہنچانے کے لیے، حتی اذا بلغت باب المسجد عند باب ام سلمہ، حتیٰ کہ جب مسجد کے دروازے تک پہنچے جو کہ ام سلمہ کے گھر کے پاس تھا۔ یہ مسجد کے دروازے کے ساتھ پہلا گھر ام سلمہ کا تھا رضی اللہ عنہا، وہاں تک پہنچے تو وہ دو شخص جن کے پیچھے ذکر ہوا ان سے مد بھیڑ ہوئی، اور پھر آگے وہی حدیث ہے جو آپ نے پہلے پڑھ لی۔ تو ایک انسان کو اپنی عزت کی حفاظت کے لیے اس قسم کی تہمت کے مواقع سے بچنا چاہیے، ایسے مقام پر نہ جائے، ایسا کام نہ کرے جو اس کے لیے تہمت کا باعث ہو اور دوسروں کے دلوں میں شک اور خلجان کو ظاہر کرے۔ اور اگر کبھی ایسا معاملہ ہو جائے کہ آپ کے کسی تصرف سے کسی دوسرے شخص کو شک گزرے کہ خلجان پیدا ہو، تو آپ اپنے معاملے کی وضاحت کریں تاکہ آپ کی عزت سلامت رہے اور کسی قسم کا خلجان اور شک و شبہ کسی کے دل میں داخل نہ ہونے پائے۔ کتاب الحج، حج جس کا لغوی معنی قصد کرنا، ارادہ کرنا، کیونکہ حج میں بندہ قصد کرتا ہے بیت اللہ کا اور دیگر مشاعر کا ایک مخصوص زمانے میں۔ یہ حج کا اصطلاحی معنی اور شرعی معنی کہ بیت اللہ کا قصد کرنا اور دیگر مشاعر کا قصد کرنا مخصوص اعمال کی انجام دہی کے لیے اور مخصوص زمانے میں، یعنی حج کے مخصوص ایام اور حج کا مخصوص زمانہ بھی، الحج اشہر معلومات، یعنی حج کے متعین مہینے ہیں شوال، ذیقعد اور ذوالحج کا جو پہلا عشرہ ہے۔ اور حج تبھی قابل قبول ہوگا جب حج کا قصد جو ہے انہی مہینے میں ہو۔ اگر شوال سے قبل کوئی شخص بیت اللہ میں داخل ہو، مکہ مکرمہ پہنچ جائے، تو اس کا وہ سفر حج کے لیے معتبر نہ ہوگا، ضروری ہوگا کہ وہ حج کے مہینوں میں بیت اللہ میں داخل ہو اور مکہ مکرمہ میں داخل ہو۔ اور حج جو ہے شریف فریضہ ہے، اللہ پاک کا فرمان ہے، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، کہ اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا حج کرنا فرض ہے جس میں طاقت ہو، استطاعت ہے۔ استطاعت مالی بھی ہے اور بدنی بھی ہے۔ ہاں، خاتون کے لیے ایک شرط اضافی ہے استطاعت کے لیے کہ اس کا محرم ہو۔ ایک خاتون اگر مالدار ہو مگر اس کے پاس محرم نہیں ہے جو اس کے ایسا سفر کر سکے، تو حج کی فرضیت اس پر سے ساقط ہو جائے گی، خواب و مالدار کیوں نہ ہو۔ اس کے لیے حج کا ثواب حاصل کرنے کے لیے دوسرا شرعی طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اپنے وہ پیسے سے کسی اور سے حج کروا لے، کہ اور حج کرے گا تو وہ حج اس کی طرف سے ادا ہو جائے گا اور اس کا ثواب اس کو حاصل ہو جائے گا۔ یہ استطاعت ہے، استطاعت پر حج فرض ہے، اور عمر میں ایک بار فرض ہے، یہ بھی شریعت کی سماحت اور برکت اور رحمت ہے کہ ہر سال فرض نہیں کیا، ورنہ بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ ایک مہنگی عبادت ہے، مالی عبادت ہے۔ عمر میں ایک ہی بار یہ فرض ہے، جس کی دلیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، الحج مرۃ فما زاد فہو تطوع، کہ حج ایک بار فرض ہے، اس کے بعد جو بھی آپ کریں گے وہ نفل ہوگا، نفلی حج ہوگا۔ یہ بھی شریعت کے محاسن میں سے ہے کہ حج کی جنس میں سے جو ہے وہ نفل شریعت نے ہمیں دیا، ایک بار حج فرض ہے، پھر مزید آپ حج کر سکتے ہیں جو کہ نفل کے طور پر ہوں گے، تاکہ فرض حج میں اگر کوئی کمی کوتاہی واقع ہو گئی تو نفل حج کے ذریعے اس کو اللہ تعالیٰ پورا کر دے اور اس کا ثواب ضائع نہ ہو۔ حج جو ہے وہ اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، جس کی دلیل عبداللہ بن عمر کی روایت، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی عمارت پانچ ستونوں پر قائم ہے،
جن میں شہادت ہے، اللہ کی توحید کی گواہی اور اللہ کے پیغمبر کی رسالت کی گواہی، نماز کی اقامت، زکوٰۃ، روزے اور حج بیت اللہ، استطاعت. تو یہ اسلام کا رکن. ایک شخص کو استطاعت ہو تو اگر وہ حج نہ کرے تو اس نے ایک رکن کو ڈھا دیا، اس کے دین کی عمارت مسمار ہو سکتی، کیونکہ ایک شرعی فریضہ اس پر عائد ہے، وہ حج کیوں نہیں کر رہا. یہ ایک ستون کو ڈھا دینے کے مترادف ہے، ستون گر جائے تو عمارت بھی گر سکتی ہے. حج کے تعلق سے پہلا باب، باب المواقیت. مواقیت میقات کی جمع ہے، اور میقات سے مراد وہ مقام، وہ مقام جس مقام سے آپ نے احرام باندھنا ہے. میقات ہماری زبان میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، مواقیت اس کی جمع ہے. اور مواقیت یا میقات کی دو قسمیں، ایک زمانی اور ایک مکانی. ایک میقات کا تعلق زمانے سے ہے اور ایک میقات کا تعلق جگہ اور مکان سے ہے. زمانی جو میقات ہے اس سے مراد وہی جو حج کے مہینے شوال، ذیقعد و ذوالحج، یہ میقات زمانی کہ حج کا احرام انہی مہینوں میں باندھا جائے گا اور وہی معتبر ہوگا. اگر ایک شخص رمضان میں احرام باندھ کر آ جائے تو اس کا حج نہیں ہوگا، کیونکہ حج کے معلوم اور متعین مہینے ہیں اور اس کی میقات معلوم ہے زمانی اعتبار سے. اور مکانی اعتبار سے یعنی جگہ کے اعتبار سے حج کی میقاتیں پانچ ہیں، ایک ذوالحلیفہ، دوسرا جحفہ، تیسرا یلملم، چوتھا قرن منازل، اور پانچویں ذات العرق. یہ پانچ مکانی جو ہیں وہ مواقیت ہیں، میقاتیں ہیں، جن سے احرام باندھنا ضروری ہے کسی ایک میقات سے. چنانچہ یہ پہلی حدیث جو آپ پڑھیں گے مواقیت میں، اس میں ان مواقیت کا ذکر ہے. یہ حدیث عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت سے ہے، فرماتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت یہد المدینہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میقات مقرر کی اہل مدینہ کے لیے، مدینہ والوں کے لیے میقات مقرر کی. ذوالحلیفہ مقام یہ اہل مدینہ کی میقات ہے، جو کہ مدینہ سے تقریباً 12-13 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور مکہ مکرمہ سے تقریباً 400 کلومیٹر کے فاصلے. یہ مکہ مکرمہ سے سب سے دور جو میقات ہے ذوالحلیفہ، یہ تقریباً 400 کلومیٹر کا فاصلہ ہے مکہ مکرمہ سے. والے اہل شام، اور اہل شام کے لیے، شام ایک وسیع علاقہ ہے، آج کل چار ممالک جو ہیں وہ شام کی حدود میں آتے ہیں، ایک اردن، دوسرا سوریہ، اور تیسرا جو ہے وہ فلسطین، چوتھا لبنان. یہ چاروں علاقوں پر جو قدیمی شام ہے وہ منطبق ہوتے ہیں ان چاروں علاقوں پر. تو اہل شام کے لیے جحفہ، اور اہل نجد کے لیے قرن منازل. قرن منازل جو مکہ مکرمہ سے سب سے زیادہ قریب ہے، سب سے زیادہ مکہ مکرمہ سے یہ قریب میقات ہے. اہل یمن کے لیے یلملم، جو اکثر جو لوگ بحری سفر کرتے ہیں اور جدہ پورٹ پہ اترتے ہیں ان کی میقات یلملم ہے، یا پھر جو لوگ ہوائی سفر اختیار کر کے جدہ ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں ان کی میقات یلملم ہے، کیونکہ یہ میقات ان کی محاذات پر آتی اور ان کی سیدھ پر آتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہن لہن ولمن اتا علیہن من غیر اہلہن. یہ جو مواقیت ہیں جو آپ نے سنی، جو پڑھی، ہن یعنی یہ مواقیت، لہن ان علاقے کے لوگوں کے لیے، ان علاقوں کے لیے جن کا ذکر آپ نے پڑھ لیا، یعنی مدینہ کے لیے، شام کے لیے، نجد کے لیے اور یمن کے لیے. ولمن اتا علیہن من غیر اہلہن، اور یہ مواقیت ان کے لیے بھی ہیں جو ان علاقوں کے علاوہ کسی علاقے میں آباد ہیں، جو ان علاقوں میں آباد نہیں بلکہ اس اور علاقے میں آباد ہیں اور حج کرنے آتے ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ میقاتیں ہیں کہ جو میقات ان کے رستے میں آئے یا ان کی سیدھ میں آئے تو وہ ان کی میقات. ممن اراد الحج بالعمرہ، جو حج یا عمرہ کا ارادہ کرے. اب نبی علیہ السلام نے جو چند علاقے محدد کیے مواقیت کے لیے، باقی علاقوں کا ذکر نہیں ہے، تو باقی علاقوں کے رہنے والے ان میں سے کسی میقات کے پاس سے گزریں یا اس کی سیدھ سے گزریں تو وہی ان کی میقات ہے، جو حج کرنا چاہیں یا
یا عمرہ کرنا چاہیں تو ان کی میقات وہی ہے جو ان کے راستے میں آئے یا ان کی سیدھ میں آئے. ومن کان دون ذلک, اور جو میقات کے اندر رہتا ہے, جو چاروں مواقع ہیں جو آپ نے پڑھی ان کے اندر رہتا ہے, فمن حیث انشا, تو وہ وہیں سے احرام باندھے گا جہاں سے وہ اپنے سفر کا آغاز کر رہا, مثلا اپنے گھر سے جہاں بھی مقیم ہے وہاں سے وہ احرام باندھے گا. من حیث انشا حتی اہل مکہ من مکہ, حتیٰ کہ مکہ میں جو مقیم ہے وہ مکہ ہی سے احرام باندھے, مکہ ہی سے وہ احرام باندھیں گے جو مواقید کے اندر. ان کو یہ مشقت اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ سفر کر کے میقات میں جائیں اور وہاں سے احرام باندھ کر آئیں, بلکہ مکہ میں رہنے والے مکہ ہی سے احرام باندھیں. لیکن کیونکہ احرام دو عبادتوں کا ہے, ایک حج اور ایک عمرے کا, تو حج کا احرام تو اہل مکہ مکہ ہی سے باندھیں گے جہاں مقیم ہے, خواہ وہ حرم کی حدود کے اندر کیوں نہ ہو. لیکن اگر عمرے کا احرام باندھنا ہے تو اس کے لیے مشروع یہ ہے کہ وہ حرم سے نکل کر حل میں جائیں, اس علاقے میں جائیں جو حرم کی حدود سے باہر, جیسے ایک مقام جہاں مسجد عائشہ یا جہاں صلح حدیبیہ ہوئی, یہ مقام حدود حرم سے باہر ہے, تو وہ حدود حرم سے باہر جائے احرام باندھنے کے لیے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کرنے تشریف لائے تو آپ نے حج کا احرام تو مکہ میں جہاں مقیم تھے وہیں سے باندھا, لیکن سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جو عمرہ ادا نہ کر سکی تھی, انہیں شرعی مجبوری ہو گئی تھی اور ناپاکی کے ایام شروع ہو گئے تھے, لیکن حج سے فارغ ہونے کے بعد وہ جب پاک ہو چکی تھیں, ان میں ایک حزن و ملال تھا کہ میں نے عمرہ نہیں کیا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حدود حرم سے باہر بھیجا ان کے بھائی کے ساتھ کہ وہاں سے ان کو احرام بندھوا لا. اس امر کی دلیل ہے کہ حج کا احرام تو اہل مکہ مکہ کے اندر سے باندھیں گے, لیکن عمرے کا احرام جو ہے حدود حرم سے باہر جا کر باندھیں گے. یہ جو مسجد عائشہ کا میں نے ذکر کیا, اکثر لوگ وہاں جا کر احرام باندھ کر بار بار عمرہ کرتے ہیں جو کہ بدعت ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر سے اور صحابہ سے اس قسم کا عمرہ ثابت نہیں ہے, بلکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص حج یا عمرہ کرنے آئے, اب مکہ میں مقیم ہے, تو اس کی بہترین عبادت اب بار بار طواف کرنا ہے, نہ کہ بار بار عمرہ کرنا. کہ بار بار عمرہ کرنا نبی علیہ السلام ثابت نہیں, اگر یہ نیکی ہے تو ہر نیکی کا پہلا مستحق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ نے آ کر عمرہ کیا تو پھر دوبارہ آپ بیت اللہ کے قریب نہیں گئے, مانا دوبارہ آپ نے عمرہ نہیں کیا. لیکن ایک شخص جو مکہ میں آ کر ٹھہر چکا ہے حج عمرے کے لیے, تو بار بار وہ طواف کا شرف حاصل کرے. چنانچہ اہل مکہ جو ہیں وہ حج کا احرام تو مکہ ہی سے باندھیں گے, لیکن عمرے کا احرام وہ حدود حرم سے باہر جا کر باندھیں گے, جیسا کہ پیارے پیغمبر نے سیدہ عائشہ صدیقہ کو باہر بھیجا. جہاں بھیجا وہاں یہ مسجد عائشہ آج کل تعمیر ہے, تو اس کی کوئی مشروعیت نہیں. اصل میں یہ وہ مقام ہے جو حدود حرم سے سب سے قریب ہے, اس لیے وہاں بھیجا. تو کہیں بھی جا سکتا ہے احرام باندھنے کے لیے, لیکن جہاں یہ مسجد عائشہ تنعیم اس جگہ کا نام ہے, یہ تنعیم حدود حرم سے سب سے قریبی جگہ ہے. تو باہر کہ یہ حدیث جو ہے اس میں بہت سے امور سامنے آ رہے ہیں. نمبر ایک, شریعت کی برکت کہ میقاتیں کئی ہیں. اگر ایک میقات ہوتی دنیا بھر کے لیے بڑی مشقت ہوتی, ضروری ہوتا کہ اس میقات پر جا کر احرام باندھا جائے. تو اللہ کے پیارے پیغمبر نے جو مواقید مقرر کی, وہ شرق اور غرب, شمال اور جنوب, چاروں سمتوں کا احاطہ کرتی. مشرق سے آنے والوں کو بھی میقات مل سکتی ہے, مغرب والوں کے لیے, شمال والوں کے لیے اور جنوب والوں کے لیے. اس حدیث میں نبی علیہ السلام کی نبوت کی صداقت کی دو زبردست دلیلیں ہیں. اللہ کے پیارے پیغمبر تو مکہ میں تھے, وہ دنیا نہیں گھومے تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان جغرافیائی جو مقامات اور سمتیں, ان سے کیسے واقف ہو گئے کہ آپ نے جو مواقید مقرر کی اس نے شرق اور غرب, شمال اور جنوب, چاروں سمتوں کا احاطہ اور اعتبار کی. یہ خبر آپ کو کیسے ہوئی؟ یہ خبر اس عزیز الغفار اللہ کی طرف سے ہوئی. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. اللہ کے پیارے پیغمبر اپنی خواہش سے بات نہیں کرتے تھے, اللہ کی وحی سے کرتے تھے.
اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ علم دیا اور اللہ کے بتانے سے آپ نے ان مواقیت کا تعین فرمایا جو کہ زمین کے ان چاروں سمتوں سے آنے والوں کے لیے جو ہیں وہ آسانی کا باعث ہیں, اور ہر سمت سے آنے والوں کے لیے یعنی کوئی نہ کوئی میقات ان کے لیے بن سکتی ہے اور ان کی سہولت کا باعث ہو سکتی ہے. پھر دوسری زبردست دلیل یہ ہے کہ جن دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان علاقوں کے مواقیت کا ذکر کیا, یہ میقات اہل شام کی ہے اور یہ میقات اہل نجد کی ہے اور یہ میقات اہل عراق کی ہے اور یہ میقات اہل یمن کی ہے, ان دنوں یہ سارے مقامات کفر کے مقام تھے, ابھی اسلام داخل نہیں ہوا تھا, تصور نہیں تھا کہ یہاں سے کوئی حج کرنے آئے, مگر پیارے پیغمبر نے ان علاقوں کی میقاتوں کا ذکر کیا, حالانکہ وہ سب دار الکفر تھے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان علاقوں کی مواقیت کا ذکر فرما کر وہ یہ ایک اطلاع دے دی کہ اسلام یہاں داخل ہوگا اور یہ علاقے دار الکفر سے دار الاسلام میں تبدیل ہوں گے, یہ خبر آپ نے دی, اور پھر یہ خبر پوری ہوئی اور تھوڑے دور کے بعد یہ سارے علاقے دار الاسلام میں تبدیل ہو چکے تھے. یہ اللہ کے پیارے پیغمبر کی نبوت کی صداقت کی دلیل. اس کے بعد جو حدیث عبداللہ بن عمر کی روایت سے ہے, اس نے بھی مواقیت ہی کا ذکر کہ اہل مدینہ کے لیے ذی الحلیفہ, اہل شام کے لیے جحفہ, اہل نجد کے لیے قرن منازل. عبداللہ فرماتے ہیں کہ بلغنی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, مجھے یہ خبر پہنچی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ویحل عہد الیمن من یلملم, کہ اہل یمن جو ہیں یلملم سے جو ہے وہ احرام باندھیں گے. یہ حدیث پہلے گزر چکی, یعنی یہ مواقیت کی تحدید اس حدیث میں بھی ہے. باب ما یلبس المحرم من الثياب, کہ احرام والا محرم کس قسم کے کپڑے پہن سکتا ہے اور کس قسم کے نہیں پہن سکتا, یعنی کیا پہن سکتا ہے, یہ باب تو آسان ہے, یعنی دو چادریں جو کہ مخیط یعنی سلی ہوئی نہ ہو, یعنی اس کا جواب تو آسان ہے کہ دو چادریں, مگر اصل چیز یہ کہ کیا کیا نہیں پہن سکتا. چنانچہ جو حدیث امام مقدسی رحمہ اللہ یہاں پر لائے ہیں عبداللہ بن عمر کی روایت سے, تو بات ہے کہ ان رجلا قال, ایک شخص نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما یلبس المحرم من الثياب, کہ محرم احرام والا شخص کس قسم کے کپڑے پہن سکتا ہے, تو نبی علیہ السلام نے اس کو جو خبر دی اس میں ان کپڑوں کا ذکر کیا جو محرم نہیں پہن سکتا, کیونکہ کیا پہننے کا وہ تو بات واضح ہے کہ احرام کی دو چادریں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اضافی علم دینے کے لیے ان کپڑوں کا ذکر کیا جو محرم نہیں پہن سکتا, یعنی مردوں کے لیے دو چادریں, خاتون کے لیے لباس کی کوئی قید نہیں, صرف دو قیدیں ہیں وہ آگے آ رہے ہیں, باقی خاتون کا لباس اس کا کوئی بھی یعنی اس کا احرام کوئی بھی لباس ہو سکتا ہے, لیکن مردوں کے لیے ان سلی دو چادریں. تو نبی علیہ السلام نے اس عربی کے سوال کا جواب دیا, فرمایا کہ لا یلبس القمص, قمص قمیض کی جمع, کہ محرم جو وہ قمیض نہیں پہن سکتا, قمیض نہیں پہن سکتا جس کی آستینیں ہوتی ہیں اور ایک سلا ہوا لباس ہوتا ہے جو انسان پہنتا ہے عمومی طور پر, سلا ہوا لباس قمیض, چاہے وہ چھوٹی ہو طویل ہو لمبی ہو جسے آپ داشا بولتے ہیں, مطلب عمائم نہ پگڑی پہن سکتا, عمائم امامہ کی جمع پگڑی, یہ سر کا لباس یا سر پر جو اپنا لپیٹا جاتا ہے اسے امامہ کہتے ہیں. فرمایا کہ محرم امامہ بھی نہیں پہن سکتا اور سر کو بھی نہیں ڈھانپ سکتا, بلس سراویلات, سراویلات اس سروال کی جمع شلوار کے معنی میں یا پاجامہ یا پتلون کسی بھی معنی میں یہ استعمال ہو سکتا ہے, سروال یا پاجامہ ذرا کشادہ ہوتا ہے اور پتلون جو ہے وہ ذرا تنگ ہوتی ہے, لیکن سراویلات کا لفظ ان سب پر بولا جا سکتا ہے اور محرم اس میں سے کوئی چیز نہیں پہن سکتا, بدل برانس اور نہ ہی وہ برنس پہن سکتا, برنس برنس ایک مخصوص کوٹ یا جیکٹ کا نام ہے جس کی ٹوپی ساتھ سلی ہوتی ہے, عمومی طور پہ اہل مغرب کا ہی لباس ہے, ان کا جبہ یا ان کا کوٹ یا جیکٹ وہ ٹوپی ساتھ سلی ہوتی ہے ساتھ ہی, تو فرمایا کہ یہ بھی نہیں پہن سکتے, بدل خفاف اور نہ موزے پہن سکتے, الا احد لا یجد ما علینا, لیکن ایک شخص جو جوتے نہیں پاتا, اس کے پاس جوتے نہیں ہیں,
فلیلبس خفین، تو وہ موزے پہن سکتا ہے، لیکن شرط یہ کہ ولیقطعہما من اسفل الکعبین، کہ اپنے ان موزوں کو کاٹ لے ٹخنوں کے نیچے سے، تاکہ وہ موزے جوتوں جیسے ہو جائیں، ٹخنوں کے نیچے سے کاٹ لے تاکہ اس کے ٹخنے جو ہیں وہ ننگے ہو جائیں۔ تو ان تمام لباسوں سے محرم کو گریز کرنا ضروری ہے۔ ایک لباس اور بھی، بلا یلبس من الثیاب شیئا مسه زعفران او ورس، کہ ایسا لباس نہ پہنے، ایسا لباس نہ پہنے جس کو زعفران یا ورس نے چھوا ہو۔ زعفران ایک خوشبودار ایک چیز ہے کہ جو انسان اگر اس پر کپڑے پر لگا لے تو خوشبو جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے، اور خوشبو محرم کے لیے ناجائز۔ ورس بھی ایک بوٹی ہے خوشبودار، زرد رنگ کی ایک بوٹی خوشبودار، یہ بھی اگر کپڑے کو ٹچ ہو جائے تو خوشبو جو ہے وہ پیدا ہو جاتی، اور محرم دوران احرام جو ہے وہ خوشبو استعمال نہیں کر سکتا، اور احرام سے قبل بھی جو اس کا احرام کی چادریں ہیں اپنی چادروں پر خوشبو نہیں لگا سکتا۔ ہاں خوشبو کا استعمال جسم پر کرنا جائز، جسم پر احرام سے قبل خوشبو لگانا جائز ہے، لیکن احرام کی چادروں پر خوشبو لگانا جائز نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ محرم ایسا لباس نہ پہنے جس لباس کو خوشبو لگی ہو، زعفران کی یا ورس کی یا کوئی بھی خوشبو لگی ہو وہ لباس نہ پہنے، بلکہ جسم پر وہ خوشبو لگا سکتا ہے احرام سے قبل، لیکن لباس جو احرام کی چادریں ہیں ان پہ خوشبو استعمال نہیں کر سکتا۔ حکمت یہ ہے کہ حج ایک عبادت ہے، اور ایک انسان بیت اللہ کی زیارت کرتا ہے، مشاعر انجام دیتا ہے، بہت بڑا ایک اسلام کا رکن ہے، تو اس میں شریعت یہ چاہتی ہے کہ حاجی جو بہت سے اسباب ہیں اس کے طرف ہو کے، اس کی زینت کے اور اس کی عیش و عشرت کے، ان سے دور ہو جائے۔ عام ایک لباس، اس میں اس کی شو ہوتی ہے اور اس میں وہ اپنا طرف ہو ظاہر کرتا ہے، بڑے قیمتی سے قیمتی لباس لوگ سلواتے ہیں پہنتے ہیں، مگر حج کے لیے اپنے ان تمام لباسوں سے دور ہو جائے اور صرف یہ دو چادریں جن میں ایک کفن کا شائبہ، کہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں، کفن کا شائبہ، تو اس میں پھر حاجی کی کیفیت کیا ہوگی، کس قدر تضرع ہوگا اور کس قدر الحاح ہوگا۔ تو شریعت یہ چاہتی ہے کہ حاجی اس عبادت کے لیے اپنے ان جو اسباب طرف ہیں ان سے دور ہو جائے، اور بالکل ایک ذلت کی شکل ہو، ایک مسنت اور عاجزی کی شکل ہو، ایک فقر اور غربت کی شکل ہو، اور اس شکل میں وہ اللہ کے گھر کی زیارت کرے، تاکہ وہ زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت پر متوجہ ہو اور زیادہ اس کو موت اور آخرت کی یاد آئے، کیونکہ اپنے احرام کو دیکھ کر یقیناً کفن کا منظر اس کے سامنے آ سکتا ہے۔ بدل البخاری ہے، ولا تنتقب المرأة ولا تلبس القفازین، صحیح بخاری میں عورت کے احرام کے لیے دو شرطوں کا ذکر، عورت کوئی بھی لباس پہن سکتی لیکن شرط یہ ہے کہ عورت نقاب نہیں کر سکتی، نقاب نہیں کر سکتی، ولا تلبس القفازین، اور دستانے یعنی گلو نہیں پہن سکتی۔ قفازین سے مراد وہ چیز جس میں انگلیاں ایک ایک کر کے داخل ہوتی ہیں، جن کو آپ دستانے یا گلوز کہہ سکتے ہیں۔ تو عورت دوران احرام نقاب نہیں کر سکتی اور دستانے نہیں پہن سکتی۔ نقاب سے کیا مراد؟ نقاب سے مراد وہ پردہ یا پردے کی چیز جو اس کے عبائے یا برقعے کے ساتھ سلی ہوتی، وہ نقاب ہے۔ یعنی ایسے عبائے ہوتے ہیں یا برقعے ہوتے ہیں جن میں نقاب جو ہے وہ ساتھ سلا ہوتا ہے، اس کی ممانعت ہے۔ لیکن الگ سے اگر چادر ہو یا الگ سے کوئی رومال ہو جو سر پہ رکھا ہو، اس سے چہرے کو ڈھانپا جائے، یہ جائز ہے، بلکہ اجنبی ہو تو پھر یہ فرض ہے۔ اگر وہ کپڑا چہرے کو مس ہو رہا تو کوئی حرج نہیں۔ یہ بات پتہ نہیں خواتین نے کہاں سے لے لی کہ ان کے چہرے کا نقاب چہرے کو مس نہ ہو، اس لیے بعض عورتیں ایسے نقاب کا تکلف کرتی ہیں تو چہرے سے ہٹا ہوا ہوتا ہے، اس تکلف کی کوئی ضرورت نہیں۔ ہاں صرف نقاب برقعے کے ساتھ سلا ہوا نہ ہو، الگ چادر کی شکل میں ہو، وہ سر پہ موجود ہو، اور جب ضرورت ہو تو اس سے اپنے چہرے کو ڈھانپ لے۔ جس کی دلیل سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی حدیث ہے، وہ کہ ہمارے چہرے کھلے ہوتے تھے بحالت احرام، اور جب ہمیں کسی اجنبی مرد کی آہٹ سنائی دیتی یا محسوس ہوتی
کہ وہ اجنبی آ رہا ہے یا گزرنے کی جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے, تو وہ اپنی چادر جو سر پہ ہوتی تھی اپنے چہرے پر لٹکا لیا کرتی تھی, جب وہ گزر جاتا ہے تو چہرہ کھول لیتی. تو ان دنوں حجاج یا عمرہ کرنے والوں کی تعداد بہت کم ہوتی تھی, آج تو لاکھوں لوگ حج کرنے آتے ہیں اور خاتون اپنے گھر سے نکلتی ہے, اجنبی مردوں کا اختلاط شروع ہو جاتا ہے, پھر جہاز کیا اور پھر بس کیا, گاڑی کیا, اور مکہ تک پہنچنا, ہوٹل, حرمین, ہر جگہ جو ہے وہ رش اور ازدحام ہوتا ہے. تو پھر یہ جو نقاب الگ چادر کی شکل میں, ایک اسکارف کی شکل میں اس کے سر پہ ہو, جس سے اپنے سر کو بوقت ضرورت وہ ڈھانپ لے, کیونکہ آج یہ ضرورت ہر وقت قائم ہے کہ ہر وقت وہ جو اسکارف ہے اپنے چہرے پر لگائے رکھے, ڈالے رکھے, تاکہ ایک اجنبی سے اس کو پردہ جو ہے وہ حاصل ہو. اور ہاتھوں میں دستانے نہ پہنے, کہ ٹھیک ہے یہ ناجائز ہے, بحالت احرام دستانے پہننا ناجائز ہے, لیکن ہاتھوں کو چھپانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جو عورت کا عبایا ہو اس کی آستینیں طویل ہوں جو ہاتھوں کو ڈھانپ لیں, اور ایسے عبائے دستیاب ہیں جن کی آستینیں طویل ہوتی ہیں جس سے ہاتھ چھپ جاتے ہیں, کیونکہ عورت کا چہرہ بھی پردہ ہے اور اس کے ہاتھ بھی پردہ ہیں, بلکہ خاتون جو ہے اپنے سر کی چوٹی سے لے کر اپنے پاؤں کے ناخن تک پردہ ہے, ہر چیز کو ڈھانپنے کی کوشش کرے. تو ٹھیک ہے دستانے نہ پہنے, لیکن عبایا ایسا ہو یا قمیص ایسی ہو جس کی آستینیں طویل ہوں جو ہاتھوں کو ڈھانپ لیں. عن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخطب بعرفات من لم یجد نعلین فلیلبس الخفین ومن لم یجد ازارا فلیلبس السراویل للمحرم. یہ بھی پہلے گزر چکی حدیث, یعنی عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام عرفات میں خطبہ ارشاد فرما رہے تھے, عرفات کے میدان میں وہ طویل خطبہ, اس میں یہ الفاظ بھی تھے جو محرم جوتے نہ پائے, جس کے پاس جوتے نہ ہوں تو وہ موزے پہن سکتا ہے, وہ موزے پہن سکتا ہے. طبعا وہ شرط پہلے گزر چکی کہ موزے جب پہنے گا تو ٹخنوں کے نیچے سے وہ کاٹ لے گا تاکہ موزہ جوتے جیسا ہو جائے. تو من لم یجد ازارا فلیلبس السراویل, اور جو شخص نیچے چادر ہے احرام کی نیچے لپیٹنے کے لیے, جس کو ازار کہہ لو یا تہمت کہہ لو, اگر وہ نہ ہو تو پھر وہ شلوار یا پاجامہ وغیرہ پہن سکتا ہے. اس میں ایک رخصت اور سماحت موجود ہے شریعت کی. اس دور میں لباسوں کی تنگی تھی, لوگوں میں فقر ہوتا تھا. آج اگر ایک حاجی لاکھوں روپے خرچ کر کے حج کرنے آ سکتا ہے تو کیا ایک چادر اس کے پاس نہیں ہوگی؟ تو اس وقت یہ رخصت تھی, بڑی اس کی ضرورت تھی اور تنگی تھی اور فقر تھا لوگوں کے پاس, لیکن آج کوئی اس کی گنجائش نہیں ہے, لیکن پھر بھی شریعت نے ایک جو ہے وہ گنجائش کا راستہ ہمیں دیا ہے. ایسی شکل اگر ہو جائے کہ ایک حاجی کو احرام کے لیے چادر دستیاب نہ ہو تو پھر وہ بصورت مجبوری نیچے کے لباس میں ایک شلوار یا پاجامہ وغیرہ استعمال کر سکتا ہے. عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ان تلبیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, یہ تلبیہ حج کا شعار ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے افضل الحج السج والعج, افضل حج دو چیزوں کا نام ہے, ایک اچھی قربانی اور دوسرا بلند آواز سے تلبیہ پڑھنا, یعنی تلبیہ میں آواز کو بلند کرنا یہ حج کے شعائر میں سے ہے, لیکن یہ مرد کے لیے, خاتون کے لیے نہیں. خاتون جس طرح اس کا جسم پردہ ہے اس کا لباس بھی پردہ ہے اور اس کی آواز بھی پردہ ہے, اس کی آواز بھی پردہ ہے, لباس پردہ ہے. اس طرح اگر ایسا لباس پہنا ہو جس میں زیب و زینت ہو اور جو لباس بھڑکیلا اور چمکیلا ہو تو اس لباس کو اپنے عبائے سے اور چادر سے ڈھانپے, اور اس کی آواز بھی پردہ ہے, بغیر ضرورت کے کسی اجنبی مرد سے وہ کلام نہیں کر سکتی, تو تلبیہ بھی پست آواز سے وہ پڑے گی, لیکن یہ حج کے شعائر میں سے. اور علماء نے تلبیہ کو واجب قرار دی اور وجوب کی دلیل بھی موجود ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث اتانی جبریل فقال انی آمر فامرنی ان آمر اصحابی
یرفعوا اصواتهم بتلبیہ، میرے پاس جبریل امین آئے اور مجھے حکم دیا کہ میں اپنے ساتھیوں کو حکم دوں، اپنی امت کو حکم دوں کہ تلبیہ بلند آواز سے پڑھیں. اس میں دو چیزوں کی فرضیت سامنے آ رہی، ایک تلبیہ پڑھنا، دوسرا بلند آواز سے پڑھنا، جہر کے ساتھ پڑھنا. جہر کا اقل درجہ کیا ہے؟ کہ آپ کا ساتھی سن لے، ایک شخص جو آپ کے قریب بیٹھا ہوا ہے اتنی اونچی آواز سے پڑھے کہ آپ کے ساتھ والا آپ کی آواز کو سن لے، یہ جہر ہے. باقی آپ اونچی آواز سے پڑھنا چاہیں، مزید آواز کو اونچا کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. بارکیف اس حدیث سے دو چیزوں کا وجوب سامنے آتا ہے، ایک تلبیہ پڑھنا اور دوسرا بلند آواز سے پڑھنا. اور تلبیہ کے الفاظ کیا ہیں؟ لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں اور بار بار حاضر ہوں. لبیک میں تکرار ہے، یہ تثنیہ کا صیغہ ہے لفظی اعتبار سے، اور اس میں تکرار ہے، بار بار حاضری کا عزم، اطاعت کا عزم، وفا شعاری کا عزم، میں حاضر ہوں. یہ حاضر ہوں کیوں کہا جا رہا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر میں آپ کو بلایا ہے کہ آؤ میرے گھر کا حج کرو، میرا گھر بن چکا ہے فحجو، میرے گھر کا حج کرو. اللہ نے بلایا، اللہ نے دعوت دی، تو بندہ کہتا ہے لبیک یا اللہ میں حاضر ہو چکا، یعنی تو نے بلایا اور میں حاضر ہو گیا. یعنی حج ایک عجیب تعلق ہے خالق اور مخلوق کے مابین، ایک عجیب تعلق. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فریضہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے دعوت ہے. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. ابراہیم تو نے میرا گھر بنا دیا، اب تو پہاڑ پہ چڑھ جا اور حج کی منادی کر لی، حج کا اعلان کر دیا. حالانکہ سننے والا کوئی نہیں تھا، وہ تھے ان کا بیٹا اسماعیل تھا. کچھ فاصلے پر ایک بنو جرہم قبیلہ کے کچھ افراد تھے، کہ اللہ پہاڑ پہ چڑھوں اور آواز دوں، منادی کروں، سنے گا کون؟ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، لوگوں میں حج کا اعلان کر دے، لوگ تیرے پاس آئیں گے، یعنی تیرے پاس سے مراد حج کرنے آئیں گے. یَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، ہر دور دراز کی وادی سے، ممالک سے اور مقامات سے آئیں گے. تو اعلان کر دے، ابراہیم نے اعلان کر دیا، سننے والا کوئی نہیں تھا، نہ وہاں آپ کے کیمرے تھے، نہ کوئی ویڈیو تھی، نہ کوئی آڈیو تھی، نہ کوئی پریس کے نمائندے تھے، کوئی سننے والا نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے جو آواز پہنچانی ہو اللہ تعالیٰ قادر، کوئی ان مسائل کا محتاج نہیں، کوئی ان مسائل کی ضرورت بھی نہیں، اللہ تعالیٰ آواز پہنچانے والا. کسی شخص میں آواز پہنچانے کی ذاتی طاقت نہیں، صلاحیت نہیں. دنیا بھر کا پریس آپ کے پاس ہو اور آپ کی آواز آنے واحد میں کہاں سے کہاں پہنچ جائے، لیکن تاثیر اللہ کی توفیق سے آتی. ابراہیم علیہ السلام نے ندا کی، سننے والا کوئی نہیں، اللہ نے آواز پہنچا دی. ایسی پہنچائی، افریقہ میں کوئی بھوکا ننگا مسلمان ہے، اس کو کھانا دستیاب نہیں، اس سے پوچھو آپ کی خواہش، وہ کہے گا اللہ اپنا گھر دکھا دے. یہ تاثیر کس نے پیدا کی؟ یہ آواز پہنچانے والا کون ہے؟ حالانکہ ابراہیم علیہ السلام جب ندا فرما رہے تھے کوئی سننے والا نہیں تھا. اللہ تعالیٰ آواز میں تاثیر پیدا کرتا ہے اور آواز کو پہنچاتا ہے، وہی قادر. چنانچہ یہ دعوت اور منادی اللہ کے حکم سے ہوئی کہ آؤ میرے گھر کا حج کرو. اللہ نے بلایا، آپ پہنچ گئے اور پہنچ کر کیا کہا؟ لبیک اللہم لبیک، یا اللہ حاضر، یا اللہ بار بار حاضر، تیری اطاعت کے لیے قبر بستہ ہوں، مستعد ہوں. لا شریک لک لبیک، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر اور بار بار حاضر. حج کرنے والے، تیرے حج کی قبولیت توحید خالص پر ہے، تو نے اقرار کیا ہے تیرا کوئی شریک نہیں، لیکن جو ہی حج کر کے لوٹتا ہے پھر تیرے داتے دستگیر سارے پیدا ہو جاتے. کہاں گیا تیرا حج؟ مردود ہے، یہ قابل قبول نہیں. جب حج کرنے نکلو، شرک سے پاک صاف ہو کر نکلو. دوران حج آپ نے وعدہ بھی کیا، اقرار و اعتراف بھی کیا تیرا کوئی شریک نہیں، پھر کیا وجہ ہے؟ جو ہی واپس لوٹے، فلاں مشکل کشا، فلاں حاجت روا، فلاں دستگیری کرنے والا، فلاں داتا، فلاں گنج بخش، یہ کہاں سے آ گیا؟ آپ کا حج ٹوٹ گیا، ختم ہو گیا، برباد ہو گیا. جو آپ نے وعدہ کیا تھا، اقرار کیا تھا،
اس کی دھجیاں بکھیر دیں آپ. یہ قبروں پر سجدے, قبروں کے طواف, قبروں کی مجاورتیں, حاجی صاحب یہ معاملہ کیا ہے؟ تو لا شریک الگ, آپ ایک اقرار کر چکے اپنے اس تلبیہ میں, اللہ کے گھر میں, اس مقام مقدس میں, اس پر قائم رہنا, یہ حج کو قائم رکھنا ہے. اس کو توڑ دیا, حج بھی ٹوٹ گیا, نمازیں, روزے, ہر چیز برباد ہو. ابن قیم فرماتے ہیں شیطان کسی انسان کو گمراہ کرنے کے لیے سب سے پہلے شرک کا حربہ آزماتا ہے, کسی طرح اس بندے کو شرک میں پھنسا لے, اور اگر شرک کے حربے میں وہ کامیاب ہو جائے تو اس انسان کو چھوڑ دے, جا بیٹا اب ہر سال حج کر, جا عمرے کر, نمازیں پڑھ, روزے رکھ, مسجدیں بنا, اور یتیم خانوں کی کفالتیں کر, مدرسے بنا, یونیورسٹیاں بنا, جا جو مرضی کر, اب مجھے کوئی پرواہ نہیں, کیونکہ تو شرک میں ملوث ہو چکا, اور شرک میں ملوث ہونے والے کی کوئی نیکی قابل قبول نہیں. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. آپ کو بتا رہے ہیں, اے نبی آپ کو بتا رہے ہیں, اور آپ سے قبل ہر نبی کو بتا چکے کہ اے گروہ انبیاء, اے جماعت انبیاء, اگر تم نے بھی شرک کر لیا تمہارے بھی سارے اعمال برباد کر. تو میں اور آپ کس بات کی بولی, کیا ہماری قدر و قیمت انبیاء کے مقابلے؟ تو لا شریک الگ, اس تلبیہ کو جو حج کا شعار ہمیشہ اپنے سامنے رکھو, کیا اقرار کر رہے, تیرا کوئی شریک نہیں. ان الحمد والنعمت لك والملک, یا اللہ ہر قسم کی تعریف تیرے لیے, ہر قسم کی نعمت بھی تیری ہے اور یہ ملک اور بادشاہت بھی تیری. غور کرو کیا اقرار کر رہے, ہر قسم کی حمد تیرے لیے. اس اقرار کا کیا معنی؟ اس کا معنی یہ کہ تو ہی ہر تعریف کا مستحق, اور کوئی نہیں, اور کوئی مستقل کسی تعریف کا مستحق نہیں ہے, تو ہی ہر قسم کی تعریف کا مستحق. اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی تعریف کا مستحق کب ہوگا؟ جب اللہ تعالیٰ کو اس کی ذات میں, اس کی صفات میں, اس کی افعال میں یکتا اور اکیلا مانو. اگر شریک کرو گے کسی اور کو تو جس قدر شراکت داری قائم کرو گے اس قدر تعریف دوسرے کو دینی پڑے گی. اللہ تعالیٰ اکیلا عالم الغیب, عالم الغیب ہونے کی حیثیت سے وہ ہر قسم کی تعریف کا مستحق ہے. اگر آپ کا عقیدہ ہو کہ فلاں نبی یا فلاں ولی بھی غیب جانتا ہے تو اس نبی اور ولی کو اتنی تعریف دینی پڑے گی, ہم تقسیم ہوگی, تعریف تقسیم ہوگی. جبکہ اقرار کیا ہے؟ ان الحمد, یا اللہ ہر قسم کی تعریف تیرے لیے. بلکہ قرآن کا پہلا اقرار کیا ہے؟ سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے. یہ عقیدہ ہے, ایک جوہری اور برکزی عقیدہ, جس کا تقاضا یہ کہ اللہ کی جو صفات ہیں, جو اس کے نام ہیں, اس کی ذات, اس کے افعال, ان سب میں وہ اکیلا اور یکتا ہے. اللہ تعالیٰ مسجود ہونے میں اکیلا ہے, سجدے کے قابل وہ ہے. لہذا مسجود ہونے کے اعتبار سے ہر قسم کی تعریف کا اللہ مستحق ہے. کسی غیر کو سجدہ کرو گے تو اسے آپ نے مسجود بنا لیا, اتنی تعریف غیر کو دینی پڑے گی. اب یہ حمد تقسیم ہوگی. اب آپ نے تلبیہ میں جھوٹ بولا, سورہ فاتحہ میں جھوٹے ہیں آپ. یہ توحید کے جوہری نقطے کہ یا اللہ ہر قسم کی تعریف تیرے لیے, تو ہر قسم کی تعریف کا مستحق ہے, اور پھر نعمت بھی تیری ہے, ہر قسم کی نعمت, اولاد ملے تیری طرف سے, بارش تیری طرف سے, رزق تیری طرف سے, خزانے تیری طرف سے, روٹی تیری طرف سے, پانی تیری طرف سے, کسی اور کی طرف سے. اور کسی اور کا عقیدہ رکھو گے کہ اولاد فلاں دیتا ہے, بیٹا پیدا ہوا حضور بخش, محمد بخش, اللہ نے نعمت دی ہے, نعمت ملتے ہی شرک اور کفر میں داخل ہوگی. نعمت آپ اقرار کر رہے ہیں تلبیہ میں کہ ہر قسم کی نعمت تیرے لیے, تیری طرف سے, تیرے امر سے آتی ہے. بارش برستی ہے وہ تیری عطا اور تیری دین. حدیث آپ نے پڑھی کتاب التوحید میں کہ بعض لوگوں نے بارش کی نسبت ایک ستارے کی طرف کر دی. اللہ تعالیٰ نے وحی بھیج کر اپنے پیغمبر کو آگاہ کیا کہ جن لوگوں نے بارش کو ستارے کی طرف منسوب کیا ہے وہ سارے کافر ہو. غور کرو کتنی نعمتوں کو غیر کے نام الاٹ کر رہے. اولاد میں فلاں دیتے, شفا فلاں دربار سے ملتی, رزق فلاں دربار سے ملتا, بارش فلاں پیر دیتے,
کتنے بھیانک کفر ہم کرتے، لیکن تلبیہ میں آپ ان تمام شرکیہ امور سے پاک صاف ہو کر اقرار کر رہے ہیں، یا اللہ ہر قسم کی تعریف بھی تیرے لیے، ہر قسم کی نعمت بھی تیری طرف سے، اور یہ بادشاہت بھی تیری ہے، تیرے علاوہ کوئی بھی، قرآن کہتا ہے ایک کھجور کا مالک نہیں، کھجور کی گٹھلی کا مالک نہیں، گٹھلی کے چھلکے کا مالک نہیں، گٹھلی کی پشت پر ایک نقطہ ہوتا ہے اس کا مالک نہیں، آپ کس بھول میں؟ تو مطلق بادشاہت اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے۔ تو یہ تلبیہ جس کا آپ بار بار اقرار کرتے ہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے کچھ الفاظ اضافہ کیے، لبیک لبیک وسعدیک والخیر بیدیک والرغباء الیک والعمل، یا اللہ نے حاضر ہوں، بار بار حاضر ہوں، وسعدیک اور بار بار تیری سعادت کا طلبگار ہوں، والخیر بیدیک اور خیر تیرے دونوں ہاتھوں میں ہے، والرغباء الیک والعمل اور رغبت بھی تیری طرف ہے اور عمل بھی تیرے لیے۔ یہ الفاظ ابن عمر نے اپنے والد امیر المومنین عمر بن خطاب سے لیے تھے، وہ بھی یہ الفاظ پڑھا کرتے تھے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صحابہ عبادت میں اپنی مرضی سے کوئی چیز شامل نہیں کر سکتے، اس لیے بعض علماء نے ان کے ان الفاظ کو مرفوع حدیث کا حکم دیا ہے۔ تو تلبیہ میں یہ الفاظ بھی پڑھے جا سکتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یحل لامرأة تؤمن باللہ والیوم الآخر ان تسافر مسیرۃ یوم و لیلہ لیس معها حرما۔ ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت کے لیے جائز نہیں ہے، حلال نہیں ہے، وہ عورت تؤمن باللہ جو اللہ کو مانتی، والیوم الآخر اور قیامت کے دن کو مانتی، اس کے لیے جائز نہیں ہے ان تسافر مسیرۃ یوم و لیلہ کہ ایک رات اور دن کا سفر کرے، لیس معها حرما اس طرح کہ محرم اس کے ساتھ نہ ہو۔ جیسے عورت اپنے شہر میں، اپنی بستی یا گاؤں میں ایک گھر سے دوسرے گھر اکیلی جا سکتی، بازار تک اکیلی جا سکتی، لیکن وہ سفر جو ایک دن کا ہو یا ایک رات کا ہو وہ عورت محرم کے بغیر نہیں کر سکتی۔ وہ سفر کوئی بھی ہو، اطاعت کا ہو، عبادت کا ہو، یا تجارت کا ہو، یا کسی عزیز سے ملنے کا ہو، کوئی بھی سفر، اگر وہ سفر ایک رات یا ایک دن سے زیادہ ہے تو وہ خاتون محرم کے بغیر نہیں کر سکتی۔ اب وہ حج کا سفر، سفر عبادت ہے، حج کا سفر بڑا اہم سفر ہے، یہ سفر بھی عورت محرم کے بغیر نہیں کر سکتی۔ اور یہ بات معلوم ہے کہ دنیا میں سب سے طویل سفر جو ہے وہ حج کا ہوتا ہے، دور دراز سے لوگ آتے ہیں، سواریوں کو ماندہ کرتے ہیں، دور دراز سے لوگ سفر کر کے آتے ہیں۔ کہ مدارک التنزیل میں ایک چھوٹا سا واقعہ، ایک شخص بیت اللہ کا طواف کر رہا تھا، محمد بن یاسین ایک محدث اس کے ساتھ طواف کر رہا تھا، پوچھا آپ کہاں سے آ رہے ہیں، قصہ طویل ہے لیکن مختصر یہ کہ اس بزرگ نے بتایا کہ میں کہاں سے آ رہا ہوں، جب گھر سے نکلا تھا یہ پوری داڑھی میری کالی تھی، اب تمہارے سامنے بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں اور داڑھی کے پورے بال سفید ہو چکے۔ اتنا طویل سفر، یہ طویل ترین سفر عورت محرم کے بغیر کیسے کر سکتی؟ تو چونکہ حج میں استطاعت شرط ہے اور ایک خاتون کی طاقت میں یہ بات بطور شرط کے داخل ہوگی کہ محرم کے بغیر حج نہیں کر سکتی، اگر وہ عورت مالدار بھی ہو لیکن محرم نہ ہو تو وہ حج نہیں کر سکتی۔ بعض لوگ بوڑھی عورتوں کو رخصت دیتے ہیں، یہ ایسی عورت جو کئی عورتوں کے جو ہے وہ جھمگٹے میں جا رہی ہے، سفر کر رہی ہے، لیکن یہ ساری رخصتیں اس حدیث کے خلاف ہیں، اللہ کے پیارے پیغمبر نے کسی عورت کو محرم کے بغیر سفر کی رخصت نہیں دی، جوان ہو یا بوڑھی ہو، شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ ہو، خود دیگر خواتین کے ساتھ ہو یا اکیلی ہو، اس کا اکیلے سفر کرنا ناجائز ہے، عورت ایک فتنے کا نشانہ ہے اور اس کا اکیلے جانا ناجائز ہے، اس کا محرم ساتھ ہو، شوہر ساتھ ہو، بھائی ساتھ ہو، والد ساتھ ہو، چچا ساتھ ہو، جو اس کی حفاظت کر سکے، اس کو فتنوں سے بچا سکے۔ ایک خاتون اکیلی اگر ہو تو شیطان ساتھ ساتھ ہوتا ہے اور وہ فتنے بھڑکانے کا سبب بن سکتا ہے اور فتنے جنم لے سکتے ہیں۔ شریعت نے ان فتنوں کا سد باب کیا اور عورت کو اکیلے سفر کرنے سے روک دیا۔ باب الفدیہ، فدیہ سے مراد وہ بدل جو آپ حج یا عمرے کا کوئی واجب کوئی امر ہے اسے آپ توڑنا چاہ رہے ہیں تو اس کو توڑنا جائز ہے مگر فدیہ دینا پڑے۔ دیکھو عمرے کے تین ارکان ہیں، وہ کسی حال میں توڑنے جائز نہیں، وہ ادا کرنے پڑے، ایک عمرے کی نیت احرام، دوسرا طواف،
اور تیسرا سعی، کوئی ان کا بدل نہیں. اور حج کے چار رکعت، ایک احرام ہو گیا، طواف افاضہ اور سعی، اور چوتھا وقوف عرفہ، ان کا کوئی بدل نہیں. باقی امور کچھ واجب ہیں، کچھ مستحب ہیں. اگر کوئی امر آپ کو توڑنا پڑے، چھوڑنا پڑے، تو اس کا فدیہ دے کر آپ چھوڑ سکتے ہیں. اور اس کی دلیل یہ حدیث عبداللہ بن مغفل کی روایت سے رضی اللہ عنہ، واضح ہے کہ جلست و الی کعب بن اجرہ، میں کعب بن اجرہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا، یہ نبی علیہ السلام کا صحابی اور بڑا فاضل صحابی ہے. فسالت انہوں نے فدیہ، تو میں نے ان سے فدیہ کی بابت سوال کیا، یعنی حج یا عمرے میں فدیہ کے متعلق سوال کیا. فقال، تو کعب نے فرمایا کہ جو تم نے فدیہ کا مجھ سے سوال کیا ہے، تو فدیہ کا معاملہ میرے ساتھ پیش آیا تھا، تم صحیح جگہ پہنچے ہو اور تمہارا سوال صحیح جگہ ہو رہا ہے، فدیہ کا معاملہ خود میرے ساتھ پیش آیا تھا. اور فرمایا کہ نظرت تھی یہ خاص تھا قرآن پاک میں جو فدیہ کی آیت ہے میرے بارے میں اتری ہے، وہی الکم عام، اب یہ تمہارے لیے عام، اس کا جو سبب نزول ہے وہ خاص میرے لیے تھا، مگر جو قرآن میں خاص موقع پر کوئی آیت نازل ہوتی ہے کسی ایک فرد کے لیے، کسی ایک شخص کے لیے، حکمت وہ عام ہوتی ہے، وہ حکم قیامت تک قائم رہے گا. فرمایا وہ حکم نازل تو میرے لیے ہوا تھا وہ فدیہ کا، مگر اب وہ حکم عام ہے اور سب کے لیے وہ قابل عمل ہو سکتا ہے. وہ قرآن کی آیت ہے، فمن کان منکم مریضا او بھی عدم من رأسہ ففدیۃ من صیام او صدقۃ او نسک، کہ جو شخص دوران احرام بیمار ہو جائے، جو اس کے سر میں بھی تکلیف ہو جائے، ایسی تکلیف کہ اس کو احرام کے دوران سر مڑوانا پڑ جائے، تو فرمایا کہ وہ مڑوا سکتا ہے اس تکلیف کے ازالے کے لیے، مگر فدیہ ادا کرے گا یا روزے رکھے گا یا وہ مسکینوں کو کھانا کھلائے گا اور یا پھر قربانی دے گا. روزے یا قربانی یا مسکینوں کو کھانا کھلانا، یعنی تین روزے اور صدقہ اور یا پھر جو ہے وہ قربانی. تو یہ آیت میرے بارے میں اتری تھی. معاملہ یہ ہے کہ حمل تو الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اللہ کے پیارے پیغمبر تک پہنچایا گیا، والقمر یتنافر علی وجهی، اور میرے سر کی جوئیں میرے منہ پر گر رہی تھی، اتنی میرا سر جوئیں سے بھر چکا تھا، نیند نہیں آتی، کسی کروٹ چین نہیں آ رہا اور سر بھرا ہوا ہے. عام طور پہ زیادہ میل کچیل ہو یہ پیدا ہو جاتی ہیں، تو وہ جوئوں سے سر بھرا ہوا تھا اور منہ پر گر رہی، اٹھنا بیٹھنا محال ہو رہا، کھانا پینا محال. فقال ما کنت ارا الوجع بلغ بک الى ما ارا، میرا نہیں خیال تھا کہ تمہاری تکلیف کس حد تک پہنچ چکی، کہ تمہاری یہ جوئیں کس حد تک تمہیں تنگ کر رہی ہیں، پریشان کر رہی ہیں. یا بعد حدیث میں یہ الفاظ بھی ہیں، او ما کنت ارا الجہد بلغ بک الى ما ارا، کہ میں نہیں سمجھتا تھا کہ مشقت اور تکلیف تمہیں اس حد تک لا چکا ہے جہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ سر جوئوں سے بھرا ہوا ہے، جسم پر گر رہی ہیں، چہرے پر گر رہی ہیں. لہذا اب کیا کرنا ہے؟ تجد شاتا، کوئی بکری ہے آپ کے پاس فدیہ دینے کے لیے؟ فقلت لا، میں نے کہا بکری نہیں. فقال ثم ثلاثۃ ایام، فرمایا تین روزے رکھ لوں، او اطعم ستۃ مساکین، کے چھ مسکینوں کو کھانا کھلا دو، لکل مسکین نصف صاع، ہر مسکین کو آدھا صاع کھانا کھلا، ایک سا تقریباً ڈھائی کلو کا ہوتا ہے، تو آدھا سا جو ہے وہ سوا کلو، یعنی سوا کلو اناج ایک مسکین کو کھلا دو، اس طرح چھ مسکین پورے کر لو تو آپ کا فدیہ ادا ہو جائے گا. یہ فدیہ اگر دوران احرام آپ کو احرام کے منافی کوئی کام کرنا پڑ جائے، تو ان تین فدیوں میں سے ایک فدیہ ادا کر کے آپ وہ عمل انجام دے سکتے ہیں. اس شریعت کی آسانی جو شریعت نے مہیا کی، تنگی نہیں ہے بلکہ وسعت اور سماحت ہے، جس کا مظہر یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجود. باب حرمت مکہ، مکہ مکرمہ کی حرمت اور تعظیم. جب ایک حاجی مکہ مکرمہ جا رہا ہے، اللہ کے گھر جا رہا ہے، تو اللہ کے گھر کی تعظیم، بلکہ مکہ مکرمہ کی تعظیم کے تقاضے اور امور سمجھ کر اور سیکھ کر جائے، اور اللہ کے گھر کی تعظیم ملحوظ رکھے، اور کوئی ایسا کام نہ کرے جو بیت اللہ یا اس بلد حرام مکہ مکرمہ کی تعظیم کے منافی ہو. یہ اللہ تعالیٰ کا پہلا گھر اس زمین کی پشت پر قائم ہونے والا، اس کی حرمت اور تعظیم سب پر فرض ہے. چنانچہ بیت اللہ جانے والا حج عمرے کے قصد سے اسے یہ تعلیم دینی چاہیے کہ مکہ مکرمہ کی تعظیم کے تقاضے کیا ہیں اور بیت اللہ کی تعظیم کے تقاضے کیا ہیں،
تاکہ وہ ایسے کسی امر کا مرتکب نہ ہو سکے جو اللہ کے گھر اور اللہ کے شہر کی حرمت کے اور تعظیم کے منافی ہو. حدیث ابو شریح رضی اللہ عنہ, یہ صحابی ہیں جن کا نام خویلد بن عمر الخزاعی العدوی رضی اللہ عنہ, یہ پیارے پیغمبر کے صحابی ہیں. انہوں نے عمر بن سعید ابن عاص سے کہا تھا, انہو قال لعمر بن سعید بن العاص, انہوں نے عمر بن سعید بن عاص سے کہا تھا. کب کہا؟ وہو یبعث البعوث الی مکہ, یہ جو عمر بن سعید ہے یہ مکہ لشکر بھیج رہا تھا. البعوث بعث ان کی جمع, اور بعث کے معنی لشکر, لڑنے والا لشکر, قتال والا. یہ مکہ لشکر بھیج رہا تھا. معاملہ کیا ہے؟ یہ تفصیل نہیں, یہ معاملہ ہے لیکن تفصیل کا وقت نہیں ہے. اصل یہ جو یہ عمر بن سعید بن عاص ہے, یہ عمر بن عاص کا بھتیجا, لیکن نہ اس کو تابعی ہونے کا شرف حاصل نہ صحابی ہونے کا, کیونکہ یہ شخص ایک جابر تھا, متکبر تھا, اور بہت سی اس میں مضمون خصلتیں تھیں, اور یزید ابن معاویہ کی طرف سے یہ مدینہ کا گورنر تھا. اور چونکہ مکہ مکرمہ میں عبداللہ بن زبیر نے یزید کی بیعت نہیں کی تھی, لہذا یزید نے حکم دیا ان کو کہ مدینہ سے مکہ لشکر روانہ کرو عبداللہ بن زبیر سے قتال کے لیے, کیونکہ مکہ میں رہنے والے لوگ عبداللہ بن زبیر کے شاگرد بھی تھے, مرید بھی تھے, اور یہ ممکن تھا کہ جب لشکر آتا تو اہل مکہ کھڑے ہو جاتے اور مقابلہ کرتے. لہذا اب وہ لشکر کی تیاری کر رہے ہیں. کون؟ یہ عمر بن سعید بن عاص, مدینہ منورہ کے گورنر, اور مدینہ سے مکہ لشکر بھیجنے کی جو ہے وہ تیاری کر رہے ہیں. تو ابو شریح صحابی رسول ان کے پاس آئے اور آ کر کہا کہ اذن لی ایہ الامیر, اے امیر, اے گورنر, مجھے اجازت دیجیے, ان احدثک قولا قام به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الغدر من یوم الفتح, جو اللہ کے پیارے پیغمبر نے فرمایا تھا فتح مکہ کے اگلے روز. آ کر کہا کہ اے امیر, اے گورنر, اگرچہ وہ نافرمان تھا وہ شخص, لیکن اس کے لقب سے پکارا, ان کو تکریم دی تاکہ میری بات یہ سنے اور میری بات سمجھے. تو کہا کہ آپ جو لشکر بھیج رہے ہیں مکہ مکرمہ, ہو سکتا قتال ہو جائے اور مکہ کی حرمت اور تعظیم پامال ہو, مجھے اجازت دو کہ میں آپ کو ایک حدیث سناؤں. وہ حدیث اللہ کے پیغمبر نے بیان کی تھی فتح مکہ کے اگلے روز. چنانچہ آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا فتح مکہ کے اگلے دن, سامعت اذنایا, اس حدیث کو میرے ان دونوں کانوں نے سنا, وواہ قلبی, اور میرے دل نے اس کو محفوظ کر لیا, سنتے ہی وہ حدیث مجھے یاد ہو گئی, اور وبصرت عینایا, اور میں نے اللہ کے پیارے پیغمبر کو دیکھا اس حدیث کو بیان کرتے ہوئے, آنکھوں نے دیکھا, کانوں نے سنا, اور دل نے اس حدیث کو یاد کر لیا. کتنے بڑے شرف کی بات ہے. نظر اللہ عمرہ سامع مقالت حافظہ ثم داہلہ سامع, اے اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ کر دینا جو میری ایک حدیث کو سن لے اور اس کو یاد کر لے اور آگے پہنچا دے. سن بھی لیا, یاد بھی کر لیا, رب آگے پہنچانے بڑے اہم موڑ پر. حمد اللہ و اثنا علیہ, اللہ کے پیارے پیغمبر نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی, اور حمد و ثنا بیان کر کے ثم قال, پھر فرمایا کہ ان مکہ حرمہ اللہ, مکہ کو اللہ نے حرام کر دیا. لم یحرمہ الناس, لوگوں نے حرام نہیں کیا, مکہ کی حرمت اور تعظیم اللہ کے امر سے ہے, نہ کہ لوگوں کے کہنے سے. اس کی اہمیت کو سمجھو, اس کی حرمت اللہ کی طرف سے ہے. فلا یحل لامرئ یؤمن باللہ والیوم الآخر ان یسفک بہا دمن ولا یعضد بہا شجرۃ, کسی شخص کے لیے جائز نہیں, حلال نہیں, جو اللہ کو مانتا ہے اور قیامت کے دن کو مانتا ہے, ان یسفک بہا دمن, کہ وہ مکہ میں خون بہائے. مکہ میں خون بہانے کی کسی کو اجازت نہیں ہے, بلکہ اس حد تک بھی اجازت نہیں ہے, بلا یعضد بہا شجرۃ, کہ مکہ کے کسی درخت کو اکھیڑے, کسی درخت کو اکھیڑے, اس حد تک کی بھی اجازت نہیں. مکہ کی اتنی تعظیم, یہ درخت کو اکھیڑنا یہ ایک قسم کا استخفاف ہے, یہ کسی چیز کی اہمیت کو کم کرنا. آپ کسی جگہ کے درخت کو اکھیڑیں اور اکھیڑ کر پھینک دیں تو یہ اس جگہ کی جو اہمیت ہو آپ کے نزدیک کم ہے, جس کی اہمیت آپ کے نزدیک زیادہ ہو وہاں ایسا کام نہیں کریں, تاکہ اس کی صفائی اور اس کی عظمت برقرار رہے. تو فرمایا کہ خون بہانا تو بڑی بات ہے, درخت کاٹنا بھی جائز نہیں, درخت کاٹنا بھی جائز نہیں,
بلکہ احادیث یہ بات ثابت ہے, آگے شاید آپ پڑھیں گے کہ مکہ میں شکار کرنا جائز نہیں, یعنی مکہ کے جانوروں کی تعظیم بھی تم پر مسلط, بلکہ شکار کرنا تو بڑی بات ہے. آپ مکہ میں کوئی شکار دیکھیں اس کو دھتکار اور بھگانا شروع کر دیں کہ اس کو ارض حل میں جا کر شکار کر لیں, حرم سے باہر نکال کر اس کو شکار کو بھگانا اور دوڑانا بھی جائز نہیں. اتنی مکہ کی تعظیم, تو وہاں خون بہانا ناجائز ہے, اس کے درخت کاٹنا ناجائز ہے. پھر احد ترخص بقتال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اگر کوئی شخص مکہ میں لڑائی اور قتال کو حلال کر لے, خون بہانا جائز کر لے, اور دلیل یہ پیش کرے کہ اللہ کے پیغمبر نے بھی تو قتال کیا تھا, فتح مکہ کی صورت لشکر لے کر آپ آئے تھے, اہل مکہ سے قتال آپ نے کیا تھا, پھر قتال جائز ہوا. اگر کوئی شخص یہ دلیل پکڑے, فقولو, اس کو جواب دو, یہ اللہ کے پیغمبر فرما رہے, اس کو جواب دو کہ ان اللہ قد اذن لرسوله ہی فلم یأذن لکم, کہ اللہ کے پیغمبر نے جو قتال کیا تھا, لڑائی کی تھی, تو اللہ کی اجازت سے کی تھی, اللہ نے خاص طور پہ اپنے رسول کو اجازت دی تھی, فلم یأذن لکم, اور تمہیں اجازت نہیں دی, وہ اللہ کی اجازت تھی. رسول اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کرتا, اللہ کے امر سے کرتا, اس کی اجازت سے کرتا, تو اللہ نے رسول کو اجازت دی تھی, تمہیں نہیں دی. وانما اذن لساعت من نهار, اور رسول کو بھی مطلق اجازت نہیں دی کہ رسول جب چاہے قتال کر لے, جب چاہے لڑائی کر لے, نہیں, بلکہ رسول کو بھی دن کے ایک خاص حصے میں جو ہے وہ لڑائی کی اجازت دی تھی, ایک خاص حصہ, یعنی طلوع آفتاب سے لے کر عصر کی نماز, ان چند گھنٹوں میں رسول پر قتال مکہ میں حلال قرار دیا گیا تھا. وقد عادت حرمتها اليوم حرمتها بالامس, اس کے بعد مکہ کی حرمت لوٹ آئی گزشتہ کل کی, جیسے گزرے ہوئے کل مکہ حرام تھا, آج بھی حرام ہو چکا, چند گھنٹوں کے لیے حلال ہوا اس میں قتال کرنا. فلیبلغ شاہد الغائب, فرمایا کہ میری یہ بات پہنچا دے جو یہاں موجود ہے, اس شخص تک جو غائب, سننے والا میری آواز پہنچا دے اس شخص کو جس نے نہیں سنا. فقید ابو شرح ما قال لك, حدیث پوری پہنچا دی. ابو شرح سے کہا گیا کہ آپ کو وہ سعید ابن عاص نے کیا جواب دیا, عمر بن سعید ابن عاص نے, مدینہ کے گورنر نے جو مکہ میں لشکر کشی کرنا چاہ رہے, کیا جواب دیا؟ قال, تو فرمایا اس نے یہ جواب دیا, انا اعلم بذلک منک, اس حدیث کو میں تم سے زیادہ سمجھتا ہوں, اس حدیث کو میں تم سے زیادہ جانتا ہوں, حدیث کا انکار تو نہیں کر سکا, لیکن ایک ایسا ہیلا گھڑا, ایک ایسی بات سامنے رکھی کہ انکار بھی نہ ہو اور اس بات کو ٹال دو. کہا کہ ابو شرح میں تم سے زیادہ اس بات کو جانتا ہوں, ان الحرم لا یعید عاصیا, حرم میں قتال جائز نہیں ہے, لیکن حرم کسی نافرمان کو پناہ نہیں دیتا. اگر ایک شخص نافرمانی کر کے حرم میں آ کے چھپ جائے تو اس کو پناہ دو گے؟ ولا فارم بدم, نہ کسی قاتل یا خونی کو پناہ دیتے, ولا فارم بخربا, اور نہ کسی خائن شخص کو پناہ دیتے. ایک شخص خیانت کرے اور خیانت کر کے یہاں آ کر چھپ جائے اور پناہ لے لے, اس کو پناہ دو گے؟ کہ عبداللہ بن زبیر ایسے تھے, عبداللہ بن زبیر کے خلاف لشکر کشی ہو رہی ہے, نعوذ باللہ, اللہ کے پیارے پیغمبر کے صحابی عظیم الخصائل, کیا وہ ایسے تھے؟ کیا وہ خائن تھے, عاصی تھے, نافرمان تھے؟ ہرگز نہیں. یہ اس عمر بن سعید کی ذاتی رائے تھی جو کہ حقیقت کے خلاف تھی اور صحابہ کی اہانت کے مترادف ہے, صحابہ پر جرا کے مترادف ہے. لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو تنقید کا نشانہ مت بنا. لا تتخذوا غرضا من بعدی, میرے بعد میرے صحابہ پر تنقیدیں نہ کرنا. تو اس شخص نے, اس گورنر نے عبداللہ بن زبیر کے بارے میں یہ بات کی جو کہ قطعاً جھوٹ تھا. عبداللہ بن زبیر اللہ کے پیارے بن کے صحابی, انتہائی صالح کردار, صحیح العقیدہ, اور جو صحبت کا شرف آپ کو حاصل ہے اس مرتبے پر فائز تھا. آگے خربہ کی تفسیر ہے, تو خربہ کے یہ دو تین معنی ہیں, خربہ سے مراد خیانت بھی ہو سکتا ہے اور خربہ سے مراد تہمت بھی ہو سکتا ہے اور چوری بھی ہو سکتا ہے. تو چور مکہ میں اگر آئے گا تو اس کو پکڑا جائے گا, اس کو مکہ حرم اس کو پناہ نہیں دے گا, لیکن اللہ کی حد کہاں قائم ہوگی؟ ایک شخص چوری کر لے مکہ میں چھپ جائے تو اس کو پناہ مل گئی؟ نہیں, اس کو پکڑا جائے گا, اور حکومت وقت فرض ہے اس پر اللہ کی حد قائم کرے, لیکن حد حرم کی حدود میں نہیں بلکہ حدود حرم سے باہر جا کر جو ہے وہ قائم ہوگی. ایک شخص جو ہے وہ زانی ہے, اس کو سمسار کہاں کریں گے؟ حرم کی حدود میں نہیں بلکہ حدود حرم سے باہر.
یہ مکہ کی تعظیم اور اس کی حرمت کے تقاضے ہیں. عن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم فتح مکہ لا ہجرۃ بعد الفتح ولکن جہاد و نیہ وإذا استنفرتم فانفروا. عبداللہ بن عباس کی روایت سے حدیث مروی ہے رضی اللہ عنہما, کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن فرمایا, جب مکہ فتح ہو گیا تو آپ نے خطبہ دیا, کچھ الفاظ آپ نے سن لیے, کچھ الفاظ یہ بھی ہیں, فرمایا کہ لا ہجرت بعد الفتح, اب فتح مکہ کے بعد ہجرت نہیں رہی, فتح مکہ کے بعد ہجرت نہیں رہی, ہجرت ختم ہو چکی. کیا معنی اس کا؟ ہجرت تو قیامت تک باقی, ہجرت کا حکم قیامت تک کے لیے, فتح مکہ کے بعد ہجرت ختم ہو گئی. اس کا معنی یہ ہے کہ مکہ سے مدینہ والی ہجرت ختم ہو گئی. جو مکہ سے مدینہ لوگ ہجرت کرتے تھے اور کرنا ضروری تھا, اب فتح مکہ کے بعد کوئی شخص مدینہ ہجرت کرو, اب وہ ختم ہو چکا, کیونکہ اب مکہ بھی دارالاسلام بن چکا. جب تک مکہ دارالکفر تھا اس وقت تک یہ ہجرت معتبر تھی, مدینہ منورہ کے لیے افضل بھی تھی, اس کا اجر بھی تھا. اب مکہ فتح ہو چکا, اسلام یہاں پر غالب آ چکا, اب یہ دارالکفر نہیں رہا بلکہ دارالاسلام بن گیا. اب کوئی شخص کہے کہ اب میں مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے جاؤں, اب وہ ہجرت اس کی نہیں رہے گی. ہاں سفر کر سکتا ہے, مدینہ منتقل ہو سکتا ہے, مگر اس کو ہجرت کا ثواب نہیں ملے گا. بلکہ ہجرت کی جو ثواب کی شکلیں ہیں وہ دو ہیں, ایک یہ کہ بندہ دارالکفر سے ہجرت کرے دارالاسلام کی, اپنے ایمان کو عقیدے کو بچانے کے لیے, اپنے ایمان کی سلامتی کے لیے. دوسرا یہ کہ کسی مقام پر دارالاسلام تو ہے مگر فتنوں کا گڑھ ہے, وہ ایمان محفوظ نہیں, فتنے ہیں وہاں پر, دہشت گردی ہے وہاں پر, ایمان کی سلامتی مسلم نہیں ہے, تو وہاں سے انسان نکلے کسی دارالامن کی طرف تاکہ امن کی جگہ پہنچ کر امن سے عبادت کر سکوں اور اپنے ایمان کو محفوظ کر سکوں. یہ ہجرت بھی معتبر ہے اور اس کا اجر بھی ہے. فرمایا کہ اب تو مکہ دارالاسلام بن چکا, اب کوئی شخص ہجرت کی نیت سے نکلے مدینہ منورہ کے لیے, اب ہجرت نہیں ہے. یہ معنی لا ہجرت بعد الفتح, فتح مکہ کے بعد ہجرت نہیں رہی, معنی مکہ سے مدینہ والی ہجرت فتح مکہ کے بعد نہیں رہی, کیونکہ پہلے تھی جب مکہ دارالکفر تھا, اب یہ مکہ دارالاسلام بن چکا ہے. ولیکن جہاد بنیت, اب اگر اہل مکہ یا کوئی بھی شخص ہجرت کا اجر لینا چاہے تو دو چیزوں سے لے سکتا ہے, ایک جہاد کے ذریعے. جہاد جب فرض ہو جائے نکلے تو اللہ تعالیٰ اس جہاد میں بھی نکلے گا, ہجرت میں بندہ نکلتا ہے وطن کو چھوڑتا ہے, جہاد میں بھی چھوڑتا ہے, دشمن کے علاقے میں جاتا ہے جلغار کرتا ہے, تب ہجرت کے ثواب کے لیے جہاد کرے. ونیہ, اور اگر جہاد موجود نہیں ہے قائم نہیں ہے تو نیت جہاد لے کر بیٹھے, جہاد کی نیت لے کر بیٹھے صدقے دل سے کہ جب بھی اللہ موقع دے گا, نیت یہ اپنے دل میں قائم رکھے کہ اللہ کی راہ میں ضرور جہاد کروں. اور جہاد کی فرضیت کی شکل یہاں اللہ کے پیغمبر نے بیان فرمائی, وَإِذَا اسْتُنْفِرْتُمْ فَانْفِرُوا, کہ جہاد فرض عین کب ہوتا ہے؟ جب امیر نفیر عام کر دے. نفیر عام کا معنی امیر کا آرڈر آ جائے کہ سب نکلیں جہاد کے لیے, تو پھر جہاد سب پر فرض ہو جائے گا. وَإِذَا اسْتُنْفِرْتُمْ, جب نفیر کے لیے بلائے جاؤ کہ نکلو جہاد کے لیے, فَانْفِرُوا, تو پھر یہ فرض ہے کہ تم نکلو جہاد کے لیے. یہ جہاد کی فرضیت کی ایک دلیل, ایک علامت. دوسری علامت یہ ہے کہ دشمن آپ کے علاقے میں داخل ہو چکا, یہ جہاد دفاع ہے, تو دفاع کرنا اپنے آپ کا, اپنی املاک کا, عزت کا, دین کا, گھر کا, یہ فرض ہوگا. دشمن سے قتال کرنا فرض ہوگا, یہ بھی جہاد کی یعنی فرض عین ہونے کی ایک دلیل اور ایک علامت. وقال یوم فتح مکہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ والے دن یہ خطبہ دیا تھا, یہ خطبہ پہلے گزر چکا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی حرمت کا اعلان فرمایا, اور آخر میں فرمایا کہ لا یعضد شوقہ, کہ حرم کے کانٹے تک نہ توڑے جائے, کانٹے تک نہ کانٹے جائے. کانٹا اس کی کیا ویلیو, لیکن کانٹے تک نہ توڑے جائے, اتنی یہ حرم کی تعظیم ہے. ولا یونفر سیدہ, اور نہ اس کے شکار کو بھگایا جائے. بھگانے کا معنی یہ ہے کہ آپ سمجھے کہ حرم میں تو شکار نہیں کر سکتے, اس کو دوڑاؤ, اتنا دوڑاؤ کہ حرم سے باہر نکل جائے اور وہاں جا کے شکار کر لو. فرمایا کہ حرم کے شکار کو دوڑانا بھی جائز نہیں ہے, یہ بھی حرم کی تعظیم کے خلاف ہے. بھائی التقط,
لقطته الا من عرفها, اور حرم میں گمشدہ کوئی چیز مل جائے, لقطہ, کسی کا سامان گر گیا, پیسے گر گئے, وہ بھی نہ اٹھائے جائیں, لا یلتفت, نہ چنا جائے, نہ اٹھایا جائے. لقطہ, حرم کا لقطہ, حرم کی گمشدہ چیز, گمشدہ سامان کسی حاجی کا, کسی شخص کا, الا من عرفہ, ہاں وہ شخص اٹھا سکتا ہے جو اس کا اعلان کرے کہ مجھے فلاں مقام سے فلاں چیز ملی ہے, کس کی, وہ آ کر لے لے مجھ سے, اعلان کرے. اعلان کتنا کرے, کتنا اعلان کرے. اگر لقطہ, گمشدہ چیز حرم سے باہر ملی ہے تو ایک سال تک اعلان کرے, ایک سال, اس کے بعد وہ چیز اس کی ہے, استعمال کر سکتا ہے, اس شرط پر کہ اس کا مالک کبھی بھی آ گیا, دو سال بعد, دس سال بعد آ گیا تو اس کو لوٹانی پڑے گی. ایک سال اگر حرم سے باہر کوئی چیز ملی, اب یہ حرم کے اندر ملی, اس کو اٹھانا جائز نہیں, لیکن اگر اعلان کرتا تو پھر جائز ہے. کتنا اعلان کرے, عمر بھر, اب وہ چیز اس کی نہیں, نہ وہ اس کو استعمال کر سکتا, اٹھا سکتا ہے اپنے پاس رکھے جب تک زندہ اس کا اعلان کرے, اس کی ملکیت میں وہ چیز کبھی نہیں آ سکتی. یہ حرم کی تعظیم کے تقاضے, بلا یختلا خلا ہو, نہ حرم کی گھاس کاٹی جائے, گھاس تک نہ کاٹی جائے. فقاد العباس و عباس بن عبد المطلب, اللہ کے پیارے پیغمبر کے چچا, فرما کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان الازخر, ازخر کاٹنے کی اجازت دیجیے. ازخر ایک بوٹی, ایک خاص قسم کی گھاس ہے جو اس دور میں مکہ میں بہت ہوتی تھی. یا رسول اللہ, ازخر کاٹنے کی اجازت دی جائے. فَإِنَّهُ لِقَيْنِهِمْ وَبُيُوتِهِمْ, کیونکہ اس کا استعمال مکہ میں بہت ہے. قین اس کا استعمال کرتے ہیں, قین لوہار حداد کو بولتے ہیں, جو بھٹی میں آگ جلاتا ہے لوہا پگھلانے کے لیے, تو اس کو بھٹی میں جلانے کے لیے گھاس کی ضرورت ہوتی ہے. تو قین جو ہیں وہ اس گھاس کو جمع کرتے ہیں, اس بوٹی کو جمع کرتے ہیں, تو قین کے لیے رخصت ہونی چاہیے. تو بیوت ہیں, اور لوگ اپنے گھروں کی چھتوں میں اس گھاس کو ڈالتے ہیں تاکہ اوپر جو بھٹی ڈالی گئی ہے اس گھاس کے ساتھ بھٹی مضبوط ہو جائے اور چھت ایک مضبوط شکل اختیار کر لے. چونکہ یہ لوگوں کی ضرورت ہے تو اس کی اجازت دیجیے. فقال ان الازخر, کیونکہ پیارے پیغمبر ناطق وحی تھے, اسی وقت اللہ کی وحی آ گئی, ایک لمحے میں اللہ کا پیغام پہنچ گیا, اور اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام اپنے پیغمبر تک پہنچایا, اور پیغمبر علیہ السلام نے اپنے چچا سے فرمایا اور سب سے فرمایا کہ ازخر جو ہے وہ کاٹ سکتے ہیں, ازخر بوٹی سب کاٹ سکتے ہیں, کیونکہ ازخر کا استعمال اہل مکہ کی ضرورت ہے اور یہ دین اسلام کی سماحت ہے, اسے آپ کاٹ سکتے ہیں. باب ما یجوز قتلہ, یہ باب ہے کہ بحدود حرم میں کسی کو قتل کرنا جائز ہے, کسی جانور کو مارنا جائز. پیچھے ممانعت بڑی شدید ہے کہ حرم میں خون نہیں بہا سکتے, تو کسی کو مارنا, کسی کا خون بہانا جائز ہے. جی ہاں, ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ کی حدیث ہے, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, خمس من الدواب کلہن فاسق, پانچ جانور بڑے فاسق ہیں اور خطرناک ہیں, یقتلن فی الحرم, ان کو حرم میں قتل کیا جا سکتا, بلکہ کسی کو نظر آ جائے اور اس کی وہ رینج میں ہو تو قتل کر دو حرم کے اندر بھی, کیونکہ یہ اہل حرم کی منفعت کے خلاف ہے, ان کے مقاصد کے خلاف ہے, کیونکہ نقصان دیں, تو پھر یہ ان کو قتل کرنا حرم کی تعظیم میں شامل ہے. ان حرم میں خون بہانا حرم کی تعظیم کے منافی ہے, مگر ان فاسق جانوروں کو قتل کرنا یہ حرم کی تعظیم میں شامل ہوگا تاکہ اب اہل حرم کو نقصان سے بچائیں, حرم میں رہنے والوں کو نقصان سے بچائیں. فرمایا کہ حرم میں ان پانچ جانوروں کو قتل کرنا جائز ہے. الغراب, ایک تو کوا, کوا جو ہے اگر کسی باغ میں داخل ہو جائے تو پھلوں کو کاٹتا ہے, گراتا ہے, خراب کرتا ہے, تو یہ نقصان کا باعث ہے, اور مکہ کی معیشت باغات پر ہے, کھجوروں پر ہے, تو یہ فساد اور بگاڑ کا باعث ہے. بلحدا, دوسری چیل, چیل چوری کرتی, بلندی سے کوئی چیز اگر دیکھے, کوئی سونا, کوئی رقم, کوئی نقدی, کوئی گوشت اٹھا کر لے جاتی. وہ ایک قصہ بھی معروف ہے, آپ نے سنا ہوگا, تو چیل میں چوری کا وصف ہے. تو چیل اگر اس کی رینج میں آئے تو اس کو مار دے تاکہ اہل مکہ کو چیل کے شر سے بچا سکے. بل اقرب, کس طرح بچھو, بچھو ڈنگ مارتا ہے, بڑا بوزی جانور, اس کا ڈنگ بڑا تکلیف دے اور بڑی اذیت کا باعث ہے, بچھو کو مار دے تاکہ اہل حرم کو یہ تحفظ فراہم کرے. بل فارا, اور چوتھا جو چوہا یا چوہی, یہ گھر میں جب داخل ہو تو گھر کو تباہ و برباد کر دے, سوراخ کرنا, بلیں بنانا, اور گھروں کی چیزوں کو اٹھانا اور چوریاں کرنا.
کئی مسروقہ سامان چوہوں کے بلوں سے برآمد ہے، کئی لوگوں کی نقدی اور پیسے چوہوں کے بلوں سے برآمد ہیں، تو یہ چوری کا وصف بھی ہے اور گھروں کو خراب کرنے والا جانور، اس کو بھی قتل کر دو مار دو. بالکلب العخور، اور کاٹنے والا کتا، عام کتا نہیں بلکہ جو کتا ہلکا ہو جائے اور بھاولا ہو جائے تو وہ موزی ہو سکتا ہے، کاٹنے والا وہ بھی اہل حرم کی اذیت کا باعث ہے، اسے بھی آپ قتل کر سکتے. تو شریعت نے چند جانوروں کے نام لیے، اگر یہ علت کسی اور جانور میں موجود ہے تو اسے بھی آپ مار سکتے، جیسے کوئی سانپ ہے، سانپ بھی تو موزی جانور، وہ حدیث میں ذکر نہیں ہے مگر اس کو قتل کرنا جائز ہے، یا کوئی ایسا جانور چوری کرتا ہے تو اس کو قتل کرنا جائز ہے. شریعت نے پانچ جانوروں کا ذکر کیا تاکہ آپ علتیں سمجھ لیں، یہ علتیں کسی بھی جانور میں ہوں تو اس کو حدود حرم میں مارنا جائز ہے. صحیح مسلم کے الفاظ ہیں کہ یقتل خمس فواسق فی الحل والحرم، کہ پانچ فاسق جانور قتل کیے جا سکتے ہیں حل میں بھی اور حرم میں، حدود حرم کے اندر بھی اور حدود حرم کے باہر بھی. باب دخول مکہ وغیرہ، مکہ مکرمہ میں داخل ہونا، اس کے آداب. یہ انس بن مالک کی حدیث ہے رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل مکہ عام الفتح، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے فتح مکہ والے سال، یعنی جس سال آپ نے مکہ فتح کیا، مکہ فتح کیا تو آپ مکہ میں داخل ہوئے کیسے؟ وعلی رأسہ المغفر، آپ کے سر پہ خود رکھا ہوا تھا، لوہے کی ٹوپی جیسے ہیلمٹ آپ کے سر پہ رکھا ہوا تھا، کیونکہ آپ داخل ہوئے تھے ایک مجاہدانہ شان سے، جہاد کے لیے گئے تھے مکہ فتح کرنے کے لیے، تو آپ احرام نہیں باندھا ہوا تھا. اس سے ان لوگوں کا رد ہے جو یہ فرض قرار دیتے ہیں کہ مکہ میں داخل ہونے والا کسی بھی غرض سے داخل ہو احرام باندھ کر داخل ہو. آپ تجارت کے لیے آئیں، نوکری کے لیے آئیں، جب آپ داخل ہو رہے ہیں احرام باندھ کر داخل، لیکن نہیں، احرام شرط ہے اس شخص کے لیے جو عمرہ یا حج کی نیت سے، لیکن راہ کی نیت اگر تجارت ہے یا نوکری یا ملازمت ہے، جیسے اللہ کے پیارے پیغمبر داخل ہوئے جہاد اور قتال کے لیے تو آپ نے احرام نہیں باندھا ہوا، بلکہ آپ کا عادی لباس تھا اور سر پہ خود بھی تھا، وہ لوہے کی ٹوپی جو سر کی حفاظت کرتی ہے، تلوار کا کوئی وار ہو یا نیزے کا وار یا تیر کا وار، اگر وہ سر کی طرف آ رہا ہے تو وہ خود اس کو بچائے گا. اس طرح جسم پر درا ہوتی ہے، درا جو ہے جسم کی حفاظت کرتی ہے، تو اللہ کے پیارے پیغمبر درا میں ملبوس تھے اور سر پہ بھی آپ نے خود پہنا ہوا تھا. فلما نذعہ جاء رجل، جب مکہ فتح ہو گیا اور آپ نے اپنا خود اتارا، وہ ہیلمٹ اتارا، تو ایک شخص آیا، کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابن خطل متعلق بستار الکعبہ، ابن خطل جو ہے وہ بیت اللہ کے غلاف سے لٹکا ہوا. قال اقتلوه، فرمایا اس کو وہیں قتل کر دو، یعنی خانہ کعبہ کے اندر قتل کر دو ابن خطل کو، کہ وہ بیت اللہ کے غلاف کو پکڑ لٹکا ہوا. دراصل نبی علیہ السلام نے جب مکہ فتح کر دی، مکہ فتح ہو گیا تو جو لوگ مکہ میں موجود تھے آپ نے اعلان کیا کہ جو شخص میرے گھر میں داخل ہو یا بیت اللہ میں داخل ہو یا سفیان کے گھر میں داخل ہو اس کے لیے امان، جو اسلام قبول کر کے میرے پاس آ جائے اس کے لیے امان. مگر آپ نے کچھ لوگوں کے لیے امان نہیں رکھی تو ان کو مستثنا کر دیا کہ یہ لوگ امان کے قابل نہیں ہیں. ان میں ایک ابن خطل تھا، یہ اسلام کے خلاف تدبیریں کرتا تھا، اللہ کے پیغمبر کو گالیاں دیتا تھا، دو اس کی لونڈیاں تھیں ان کے ناچ اور گانے کرواتا تھا، اور ناچ اور گانے میں جو گانے ہوتے تھے وہ پیارے پیغمبر کی مذمت پر ہوتے تھے، اسلام کی ہجو پر ہوتے تھے. اللہ کے پیارے پیغمبر کو ابن خطل کا معاملہ معلوم تھا، آپ نے فرمایا کہ ابن خطل کو پناہ نہیں ملے گی. ابن خطل نے سوچا پناہ نہیں ملے گی، لیکن بیت اللہ ایک عظمت کی جگہ ہے، وہاں مجھے پناہ مل سکتی. جب بیت اللہ میں داخل ہوا اور خانہ کعبہ کے خلاف وہ پکڑ لیا، لٹک گیا کہ یہاں مجھے نہیں مارا جائے گا، مگر رسول اللہ سے فرمایا یہ ایک استثناء، کس کو وہیں جا کر قتل کر دو، یہ شخص معافی کا اور پناہ کا مستحق نہیں. وعن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل مکہ من قدا من السنیۃ العلیٰ التي بالبطحاء وخرج من السنیۃ السفلیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کس راستے داخل ہوئے؟ یہ سنیہ علیہ، یہ اعلیٰ مکہ، یہ مکہ کے دو راستے ہیں، ایک اعلیٰ مکہ جو بلندی کا راستہ، ایک اسفل مکہ جو نیچے کا راستہ. یہ بلندی کا راستہ بطحا کی طرف ہے، اور نیچے کا راستہ مسفلہ جو
جا کر جرمل کی طرف نکلتا ہے آج کل، یہ نیچے کا راستہ جو سنی ہے سفلا کہلاتا ہے. تو اللہ کے پیارے پیغمبر کیونکہ مدینہ سے گئے تھے اور اہل مدینہ کے لیے داخل ہونے کی سہولت جو ہے اسی راستے سے کہ وہ قدا الف کے ساتھ، الف ممدودہ کے ساتھ، بعد میں حمزہ بھی ہے، اس راستے سے داخل ہو. اور چونکہ نبی علیہ السلام واپس مدینہ لوٹنا چاہتے تھے تو اہل مدینہ کے لیے جو راستہ باسہولت لوٹنے کے لیے وہ قدی کا راستہ ہے جو اسفل مکہ ہے. تو اللہ کے پیارے پیغمبر داخل کسی اور راستے سے ہوئے اور مکہ سے نکلے کسی اور راستے سے. اس میں ایک تو سہولت ہے اہل مدینہ کے لیے، دوسرا اس میں ایک حکمت ہے اور وہ یہ ہے کہ راستے دو ہو جائیں تاکہ یہ راستہ بھی گواہی دے قیامت کے دن اور یہ راستہ بھی گواہی دے. عبادت کے لیے کہیں چل کر جانا پڑے تو راستے کو تبدیل کرنا مشروع اور مستحب ہے. جیسے عید کے موقع پر جانا کسی اور راستے سے، آنا کسی اور راستے سے، کیونکہ عید ہمارے شاعر میں سے ہے، تاکہ ایک ایک قدم قیامت کے دن گواہی دے کہ آپ تکبیریں پڑھتے ہوئے گئے اور اللہ کی عبادت کرنے کے لیے گئے اور لوٹے. آپ نفل پڑھتے ہیں تو نفل کے لیے جگہ تبدیل کر لیں تاکہ زیادہ مقامات آپ کے لیے گواہی دے. یہ شریعت کی طرف سے ایک سماحت اور برکت جو آپ کو دی گئی کہ آپ عبادت انجام دینے گئے ہیں، جانے کے لیے اور راستہ اور آنے کے لیے اور راستہ منتخب کریں، تاکہ یہ مختلف راستے جو ہیں وہ اللہ کے ذکر اور اس شعار کی بلندی کا باعث بنے اور ان مختلف راستوں میں آپ کے ذکر کے نشانات ہوں، آپ کی عبادت کے نشانات ہوں اور کل قیامت کے لیے اللہ کے دربار میں آپ کے حق میں گواہی دیں جو آپ کے لیے اجر و ثواب کا باعث ہوگا. آخری حدیث، عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما قال دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیتا وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة فأغلقوا عليهم الباب فلما فتحوا كنت أول من فلج فلقيت بلال فسألته هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم بين العمودين الجماليين. عبد الله بن عمر اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ داخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم البیت، نبی علیہ السلام بیت اللہ میں داخل ہوئے، یعنی بیت اللہ کے اندر، خانہ کعبہ کے اندر، اور یہ داخلہ آپ کا فتح مکہ کے موقع پر، مکہ فتح ہو گیا، اب یہ مسلمانوں کی تحویل میں آ گیا. اللہ کے پیارے پیغمبر نے ابتدا میں، آغاز میں بہت سے کام کیے. پہلا کام، سب سے پہلا کام یہ کیا کہ چھڑی آپ نے پکڑ لی، نیزہ آپ نے پکڑ لیا اور خانہ کعبہ میں داخل ہوئے اور جو بت نصب تھے ان سب کو توڑ دیا، شرک سے پاک صاف کیا. اور آرڈر پہلا جاری کیا کیا، امیر المومنین علی بن ابی طالب کو حکم دیا کہ جاؤ مکہ کی ایک گلی میں، ایک ایک چوک چوراہے میں، ایک ایک گھر میں، اور جو مورتی نظر آئے سب کو توڑ دو، نسخ کر دو، اور جو اونچی قبر نظر آئے اسے زمین کے برابر کر دو. یہ حکم دیا، یہ آپ کا پہلا آرڈر تھا. معنی یہ ہوا جو اسلامی ریاست تشکیل پائے گی اس میں امیر کا پہلا کام یہ ہے کہ اس ریاست کو شرک سے پاک کر. تو آپ کا عمل کیا تھا، بتوں کو توڑا. آرڈر کیا تھا، علی کو بھیجا ایک ایک سورت کو اور بت کو بسک کر دے اور قبر کو سدھے زمین کے برابر کر. تو آپ بیت اللہ میں داخل ہوئے فتح مکہ کے موقع پر، اور تین صحابہ آپ کے ساتھ تھے، اسامہ بن زید اور بلال حبشی رضی اللہ عنہ اور عثمان بن طلحہ. اسامہ اس لیے کہ اسامہ اس وقت سواری پر آپ کے پیچھے سوار تھے، اسامہ سواری پر آپ کے پیچھے سوار تھے، اللہ کے پیارے پیغمبر کے بڑے محبوب صحابی جن کو حب رسول اللہ کا لقب حاصل. یہ آپ کے ساتھ داخل ہوئے، بلال ساتھ داخل ہوئے کیونکہ بلال آپ کے مؤذن تھے اور مؤذن اپنے امام کے ساتھ ہوتا ہے، تو بلال آپ کے ساتھ تھے. تو بلال کو یہ شرف حاصل ہوا کہ مکہ میں بیت اللہ میں داخل ہوئے تو بلال آپ کے ساتھ تھے. اور تیسرا عثمان بن طلحہ اس لیے داخل ہوئے کہ بیت اللہ کی چابی ان کے پاس تھی، خانہ کعبہ کی چابی عثمان بن طلحہ کے پاس تھی اور عثمان بن طلحہ کے خاندان کے لیے. اب قیامت تک یہ چابی عثمان بن طلحہ کے خاندان کے پاس موجود رہے، آج بھی یہ تولیت عثمان بن طلحہ کے خاندان کے پاس موجود ہے. جہاں سے یہ تینوں صحابی ساتھ داخل ہوئے، اغلقوا علیہم الباب، دروازہ بند کر لیا. دروازہ بند اس لیے کیا کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ اندر داخل ہونا شروع ہو جائیں، رش ہو، ازدحام ہو، کہ اللہ کے نبی داخل ہو تو ہم بھی داخل ہوں. تو ازدحام روکنے کے لیے دروازہ بند کر لیا. فلما فتح، جب کچھ دیر بعد بیت اللہ کا دروازہ کھولا، کنت اول من ولج، تو عبداللہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے میں داخل ہوا، سب سے پہلے بیت اللہ میں داخل ہوا تاکہ پوچھ سکوں کہ اللہ کے پیارے پیغمبر نے بیت اللہ میں کیا کیا.
تاکہ وہ عمل ہم بھی انجام دیں. فلقیت بلال، میری ملاقات بلال حبشی سے ہوئی. فسألتہ، میں نے پوچھا، حل صلی فیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا نبی علیہ السلام نے بیت اللہ میں نماز پڑھی؟ قال نعم، جواب دیا کہ جی ہاں، بین العمودین الیمانیین، ان دو ستونوں کے درمیان جو یمن کی طرف ہیں، یمانیین جو یمن کی جہت کی طرف ہیں، ان دو ستونوں کے درمیان آپ نے دو رکعت نماز پڑھی ہے. اس دور میں، ان دنوں، بیت اللہ چھ ستونوں پر کھڑا تھا، چھ ستون تھے، آج تین ستون. تو نبی علیہ السلام نے دو یمنی ستونوں کے بیچ میں نماز پڑھی. اس کا نقشہ یہ ہے کہ تین ستون آپ کے پیچھے تھے اور ایک آپ کے بائیں طرف تھا اور دو آپ کے دائیں طرف تھے. دو یمنی ستونوں کے مابین آپ نے کھڑے ہو کر دو نفل پڑھے. تو خانہ کعبہ کے اندر نماز ہو جاتی ہے، وہ لوگ غلطی کا شکار ہیں جو بیت اللہ میں نماز پڑھنے کے قابل نہیں. ایک حدیث بیان کرتے ہیں کہ بیت اللہ کی چھت پہ نماز نہیں ہوتی، مگر وہ حدیث ضعیف ہے. تو یہ عمل اللہ کے پیارے پیغمبر نے بیت اللہ میں انجام دیا. کسی کو اگر موقع مل جائے بیت اللہ میں داخل ہونے کا تو اندر جا کر نفل پڑھ سکتا ہے، یہ اللہ کے پیارے پیغمبر کی سنت. انشاءاللہ آج اسی پر اکتفا کرتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں علم نافع اور عمل صالح عطا فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.